अस्सलाम वालेकुम। हमारी आज की नावल आफ्टर मैरिज बेस्ड नावल है। बहुत ही लॉन्ग नावल है और मल्टीपल कपल बेस्ड नावल है, एज डिफरेंट बेस्ड नावल है, फोर्स मैरिज बेस्ड नावल है, कज़िन मैरिज बेस्ड नावल है। और क्योंकि इस नावल का सीज़न 1 भी मैंने रीड की थी, आप लोगों ने सभी ने खूब पसंद किया है। इसी उम्मीद के साथ ये नावल भी आप लोगों को इसका सीज़न 2 ज़रूर पसंद आएगा। इस नावल को आप लोग खूब शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ, अपने फैमिली मेम्बर्स के साथ, और इस नावल के बारे में जो भी आपको पसंद आ रहा है वो कमेंट के ज़रिए मुझे ज़रूर बताइए। और अगर आप लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। हम लोग पढ़ते हैं नावल की जानिब। क्या हुआ? बिग बी। खुर्रम ने टीवी लाउंज में ऐबक को खामोश बैठा पाया तो पूछा। वो कुछ नहीं। ऐबक चैनल सर्चिंग करता उकताहट से जवाब देने लगा। कुछ तो हुआ है, वरना आप यूं खामोश नहीं होते। खुर्रम एक्सरे करती नज़रों से उसको देखने लगा। असोमिल और मेरी दोस्ती 7 सालों से थी। उसने मुझ पर बहतान लगाया महज इस बात की वजह से कि मैंने उससे शादी करने से इनकार किया। इस बात की वजह से उसने हमारी दोस्ती का लिहाज तक नहीं किया। मेरी बहुत सी गर्ल फ्रेंड्स हैं, वो मेरे साथ मेरी वजह से नहीं होती। मेरी पर्सनालिटी, मेरे बैकग्राउंड, मेरे हाई स्टेटस, बैंक बैलेंस की वजह से होती है। समझ नहीं आता ये लड़कियां इतनी सेल्फिश क्यों होती हैं। ऐबक गहरी सांस खारिज करता आखिर दिल में मौजूद बात बयान कर गया। ऐसा कुछ नहीं होता, सब लड़कियां एक जैसी ही नहीं होती। खुर्रम ने उसको समझाना चाहा। तो तुम्हें कुछ नहीं पता। ऐबक ने अपना सिर झटका। अच्छा, एक बात कहूँ, अगर आप बुरा ना माने तो। खुर्रम कुछ हिचकिचाहट से बोला। ऐबक ने इजाज़त दी। मे भी मतलब हो सकता है आप नशे में हो और वो सब हो गया हो जो नहीं होना चाहिए था, क्योंकि मेरा नहीं ख्याल कोई लड़की अपनी इज्जत दांव पर लगाएगी। खुर्रम को समझ नहीं आया वो कैसे बात करे। भाई हो तभी कुछ कहा नहीं, कोई और होता तो उसका मुंह तोड़ देता। ऐबक तफन्नुर से बोला। खबरो यार, रिलैक्स, मैं जस्ट आईने का दूसरा रुख आपको दिखाना चाहता था। अगर आपको बुरा लगा तो आई एम सॉरी, पर क्या आपको नहीं लगता एक मर्तबा आप सोमिल से मिल बैठकर नरमी से बात करें? क्या पता वो अब की समझ जाए। अपना केस वापस ले, क्योंकि बिग बी, इस केस से आपका मुस्तकबिल असरअंदाज हो सकता है। खुर्रम उसके कंधे पर हाथ रखकर सुलझे हुए लहजे में बोला। अब मुझे उस घटिया औरत से कोई बात नहीं, और केस वो वापस क्या लेगी। उसने सबको ये बताया कि वो मेरे बच्चे की माँ बनने वाली है, और अगर उसकी वजह से मेरा मुस्तकबिल खराब हुआ तो मैं छोड़ूंगा नहीं किसी को भी। ऐबक हाथों की मुट्ठियां भींचकर बोला। बिग बी, एक तो आपको गुस्सा बहुत आता है, दफा करे और अपना मूड ठीक करे। खुर्रम ने बात बदलनी चाहिए। तो तुम्हें पता है, आज लाहौर में बॉक्सिंग मुकाबला था, मुझे वहां जाना था, मगर डैड ने कहा मैं शहर से बाहर नहीं जा सकता। अल्लाह, नहीं समझ नहीं आता डैड को एमएलए की कुर्सी पर बिठाया किस कम अक्ल ने है। ऐबक को अचानक ख्याल आया तो दांत पीसकर कहता अपनी जगह से उठकर टीवी लाउंज से बाहर निकल गया। खुर्रम तासुफ से उसकी पुश्त को देखता खुद टीवी देखने में मगन हो गया। नहीं नहीं, ऐसा नहीं हो सकता, ऐबक ऐसा नहीं कर सकता। खुर्रम ने न्यूज़ चैनल देखती अपना सिर जोर शोर से नफ़ी में हिलाने लगी। शाजिम जो गांव के आवारा लड़कों के साथ टेनिस गेम खेलकर वापस आया था, टीवी लाउंज से खुर्रम की आवाज़ें सुनकर वहां आया, जहां न्यूज़ एंकर गला फाड़ फाड़ ऐबक गाजियान पर लगे इल्ज़ाम को बढ़ चढ़कर बता रहा था। साइड में ऐबक गाजियान की तस्वीरें भी दिखाई जा रही थी जो उस लड़की के साथ थी। अस्टाइलिश मौलानी, तुम्हारे पास बड़ी खबरें होती हैं, इतना भी पता होगा। ना महरम को इतने गौर से नहीं देखा करते, ना उनका नाम अपने ज़बान पर लाते हैं। शाजिम उसके पीछे खड़ा होता चिढ़ाने की गर्ज से बोला। आज हमारा दिमाग खराब है, इसलिए फासला रखा, वरना हम तुम्हारा ये थोबड़ा तोड़ देंगे। मुहर्रम की बात पर शाजिम हाथ बढ़ाकर पीछे से उसका गला दबाने की कोशिश करने लगा, मगर अफसोस वो ये सोच सकता था, करने की हिम्मत नहीं थी उसमें। ज़्यादा हवाओं में उड़ने की ज़रूरत नहीं और ना ऐसी खबरें सुनने की ज़रूरत है। मुझे 2 रिमोट, शाजिम से छटक कर बोला। अरे तुम हमेशा गरीब आवाम की तरह चिपक ना जाया करो, अपने कमरे में जाओ, वहाँ देखो टीवी जितनी भी देखनी है। मुहर्रम दांत पीसकर बोली। होगा वही जो मैं चाहता हूँ, इसलिए वक्त ज़ाया मत करो। एक अदद टीवी तुम्हारे कमरे में भी मौजूद है, बेहतर है वहाँ देखकर ऐबक का गम ताज़ा करो। शाजिम उसकी पुश्त घूर कर बोला। तो तुम कहीं के चंगेज़ खान नहीं हो, जो वही होगा जो तुम चाहते हो, इसलिए अपने कमरे में जाओ और पहले नहा कर आओ, पसीने की बदबू आ रही है तुमसे। आया बड़ा कहने होगा, वही जो मैं चाहता हूँ, इतने तुम 30 मार खान। मुहर्रम की बात पर शाजिम चौंक कर अपनी शर्ट और बाजू सूंघने लगा, फिर खूंखवार नज़रों से उसकी पुश्त देखता अपने हाथ का मुक्का लहराकर लाउंज से बाहर जाने लगा, क्योंकि सच में अब उसको खुद से बदबू महसूस होने लगी थी।
تو درید شاہ نے کیس لینے سے انکار کیا ہے۔ اس شیخ اقبال نے سومل کو دیکھ کر بتایا، بٹ وائی ڈیڈ، آپ نے خود بتایا تھا وہ عام طور پر ایسے کیسز ہی لیتے ہیں۔ سومل کے چہرے پر پریشانی کی پرچھائیاں نظر آنے لگیں۔ ایبک کا وکیل شاذل شاہ ہے، جو اس کا چھوٹا بھائی ہے۔ میرے خیال سے اس نے ایسا کچھ کہا ہوگا جس وجہ سے اس نے معذرات کر لی ہو۔ شیخ اقبال پرسوچ لہجے میں گویا ہوئے، ڈیڈ، ہمیں یہ کیس جیتنا ہے ورنہ ہماری بدنامی ہوگی۔ سومل کو اپنی جان جاتی محسوس ہوئی۔ ریلیکس سومل، ہوش سے کام لینا ہے، خود کو کانفیڈنٹ کرو اور ایبک کو ہیئرنگ سے پہلے کنونس کرو تاکہ وہ تم سے شادی کرنے کے لیے حامی بھر لے۔ ہمیں پولیٹیکل بڑی ہیلپ مل جائے گی۔ شیخ اقبال نے سنجیدگی سے اس کو کہا، اوکے ڈیڈ، میں کروں گی۔ ویسے بھی ایبک کو اپنا کریئر بہت پیارا ہے، سومل طنز انداز میں بولی، اور ہونا چاہیے بھی۔ ابھی تو اس نے فلم انڈسٹری میں کام کرنے کا سوچا تھا، اگر کورٹ میں الزام سچا ثابت ہو گیا تو وہ کہیں کا نہیں رہے گا۔ شیخ اقبال بولے تو سومل کے چہرے پر شیطانی مسکراہٹ نے احاطہ کیا۔ تو تمہارا فرسٹ ڈے کیسا رہا؟ میرب نے پاپ کارن کھاتے ماہ روز سے پوچھا، جو کتابوں میں سر دیے بیٹھی تھی۔ اور بہت برا، کاش کوئی معجزہ ہو جائے اور مجھے یہ میڈیکل نہ کرنا پڑے۔ ماہ روز حسرت بھرے لہجے میں گویا ہوئی، تمہارا کچھ نہیں ہو سکتا۔ ماہ روز نے تعصب سے اس کی بات پر کہا، اور خود کو یہ کتابیں پڑھو تو پتہ چلے۔ ماہ روز منہ کے زاویے بگاڑ کر بولی، تو دنیا میں تم واحد لڑکی نہیں ہو جو میڈیکل کر رہی ہے۔ یامین لالا نے بھی میڈیکل کیا ہے، ان کے سارے کولیگز نے یہ کتابیں پڑھی ہیں، تبھی وہ آج اس مقام پر ہیں۔ ماہ روز نے جتانے والے انداز میں اس کو بتایا، اب تو میں بھی پڑھ رہی ہوں اور پڑھے ہی جا رہی ہوں۔ انشاءاللہ میں بھی جلد اس مقام پر پہنچوں گی۔ ماہ روز نے جلدی سے کہا، ایسے آثار نظر آ تو نہیں رہے؟ ماہ روز نے طنز کیا، تینوں آ جاؤ باہر، شاذل لالا آئے۔ ماہ روز کچھ کہنے لگی تھی جب اروش کمرے میں آتی اطلاع دینے لگی، جس پر وہ تینوں باہر آئی۔ السلام علیکم ماموں جان۔ ماہ روش نے مسکرا کر سلام کیا۔ وعلیکم السلام، کیسے ہو بچوں؟ شاذل نے جواباً مسکرا کر پوچھا۔ ٹھیک، اور آپ بتائے آج اچانک یہاں کیسے آئے؟ ماہ روز اس کے پاس بیٹھ کر بولی، وہ بس ایک کیس کے سلسلے میں آیا تھا، سوچا تم سب سے بھی ملتا جاؤ۔ شاذل نے بتایا۔ اب کون سا کیس لیا ہے آپ نے؟ اروش نے پوچھا۔ اب میرے کلائنٹ پر ایک ریپ کیس لگا ہے، بس اس کو صاف کرنا ہے، شاذل نے بتایا۔ اور ماموں جان، ریپ کیس جھوٹا نہیں بلکہ سچا ہوتا ہے، ماہ روش نے شاذل کی بات پر کہا۔ اور بالکل بچے، مگر اس بارے میرے کلائنٹ پر جھوٹا کیس ہے، میں نے پوری طرح سے جانچ پڑتال کی ہے، شاذل نے بتایا۔ کون سا کلائنٹ ہے آپ کا؟ وہ میں نے نیوز میں دیکھا تھا، ایبک غازیان جو سنگر ہے، اس پر بھی ایسا کوئی کیس لگا ہے؟ اس بار میرب نے تجسس سے پوچھا۔ کریکٹ، میں اس کا ہی کیس لڑنے والا ہوں، شاذل نے کہا۔ تو ماہ روش کو حیرانی کا شدید قسم کا جھٹکا لگا۔ وہ سیاسی لوگ ہیں، آپ ان کا کیس کیوں لڑ رہے ہیں جس میں کوئی صداقت نہیں؟ ضرور ان میں سے کسی نے آپ کو بلیک میل کیا ہوگا، پہلے آپ کو اپنے پیسوں کے روب سے خریدنا چاہا ہوگا، پھر جب آپ نہیں بکے تو کوئی اور حربہ آزمایا ہوگا۔ ماہ روش کو شاذل کی بات پسند نہیں آئی، تبھی ایک سانس میں بولی۔ باقی سب حیرانی سے اس کو دیکھنے لگے۔ سانس تو لو بیٹا، اور ایسا کچھ نہیں، میں نے کبھی بھی کوئی بھی کیس کسی دباؤ کی وجہ سے نہیں لیا، ہمیشہ وہی لیتا ہوں جس میں سچائی ہوتی ہے، شاذل نے نرمی سے کہا۔ آپ یہ کیس مت لیں، خواہ مخواہ ہار جائیں گے۔ ماہ روش نے بس یہ کہا۔ اروش، کیا ہو گیا ہے تمہیں؟ اروش نے اس کو ٹوکا، تمہاری بیٹی تو بڑی مخالف ہے سیاست دانوں کی۔ شاذل نے باتوں کو مذاق کر رک دیا، ہمیں بھی آج پتہ چلا ہے، میرب اور ماہ روز ایک آواز میں بولی، جس پر ماہ روش وہاں سے اٹھ کر چلی گئی۔ پتہ نہیں کیا ہوا ہے اسے، اروش پریشانی سے بڑبڑائی۔ آج ہیئرنگ تھی، شاذل کافی پر اعتماد تھا اپنے کیس کو لے کر، جبکہ ایبک بیزار سا تھا کیونکہ اس کے ہاتھ میں کچھ وقت کے لیے ہتھکڑی پہنائی گئی تھی۔ پاس کانسٹیبل پر کھڑے تھے، جیسے جانے کتنے قتل کر کے وہ بھاگا ہو، کیس جیتنے کے چانسز کتنے ہیں؟ ایبک نے اپنے سامنے کھڑے شاذل سے پوچھا۔ کیا آپ کو ڈر لگ رہا ہے؟ شاذل اس کے سوال پر محفوظ ہوا۔ ڈرے وہ جس نے کچھ کیا ہو، ایبک سے چھٹک کر بولا۔ اچھا، شاذل مسکرایا۔ میرا نہیں خیال اس بندے کو مسکرانے کے علاوہ کچھ آتا ہوگا۔ شاذل کو دیکھ کر ایبک نے بے ساختہ سوچا، یقین جانو، ہنسنے کے علاوہ بھی میں نے بہت کام کیے ہیں، اور میں بہت کام کا بندہ ہوں۔ شاذل نے جیسے اس کی سوچ پڑھ لی۔ لگ رہا تو نہیں؟ ایبک اپنی حیرت پر قابو پائے بولا۔ لگ جائے گا پتہ جب آپ باعزت بڑی ہو جائے گے، شاذل نے کہا۔ کافی اوور کانفیڈنٹ ہیں آپ، ایبک نے کہا۔ کیا ایک وکیل کو نہیں ہونا چاہیے؟ شاذل نے اس بار بھی سوال کے بدلے سوال کیا۔ عدالت لگ گئی، ایبک اس سے کچھ کہتا جب ایک آدمی نے شاذل کو آ کر بتایا۔ شاذل نے کہا تو ایبک کی نظر کورٹ سے باہر کھڑے ہجوم پر پڑی جو غازیان سکندر کے گرد کھڑے تھے۔ ایبک گہری سانس بھرتا شاذل کے پیچھے گیا۔ کچھ دیر میں غازیان سکندر بھی آ گئے تھے۔ ایبک کی نظر جب سومل پر پڑی تو نفرت کی ایک تیز لہر اس کے پورے وجود میں دوڑ گئی۔
जज साहब आए तो हर कोई खड़ा हो गया। अब बैठ जाए। जज साहब बैठने के बाद उन सब से कहा तो हर कोई बैठ गया। अदालत की कार्रवाई शुरू की जाए। जज साहब ने कहा तो शाजिल अपनी जगह से खड़ा हुआ। मैं मोहतरम अदालत की तरफ से मिस सोमिल को कटघरे में खड़ा करने की इजाज़त चाहूँगा। तो शाजिल ने जज साहब से इजाज़त चाही तो अपने बाप के साथ बैठी सोमिल, जो आज खुद को बड़ी चादर में छुपाए हुई थी, शेख इकबाल को देखने लगी, जो नज़रों ही नज़रों में उसको तसल्ली दिलवा रहे थे। इजाज़त है। जज साहब ने इजाज़त दी तो सोमिल अपनी जगह से उठकर चलती कटघरे में खड़ी हुई। जी तो आपका नाम सोमिल है? शाजिल ने बड़े दोस्ताना अंदाज में पूछा। जी मेरा नाम सोमिल है, सोमिल ने पुरएतमाद लहजे में बताया। जी तो जुल्म आप पर हुआ, आप हैं वो लड़की। शाजिल ने अपने जी लफ्ज़ पर जोर दिया तो ऐबक ने उसकी पुश्त को घूरा था। उसको वो कहीं से भी एक मैच्योर आदमी नहीं लगा। यकीनन जाली डिग्री होगी इसके पास। ऐबक ने बेसाख्ता सोचा। मुझ पर हुआ था, सोमिल ने बताया। तो आपका मुजरिम आपके सामने खड़ा है, तो क्या आपको उससे डर खौफ महसूस नहीं हो रहा? आप इतनी पुरएतमाद कैसे हैं? शाजिल अपने लहजे में हैरानी समोए बोला। ऑब्जेक्शन माय लॉर्ड। और मिस्टर शाजिल मेरे क्लाइंट को नर्वस कर रहे हैं ने ऐसे सवालातों से। सोमिल का वकील अचानक अपनी जगह से उठकर बोला, आई एम सॉरी मगर मेरे सवालात जायज़ है और मैं ऐसे सवालात पूछ सकता हूँ। इसमें मिस सोमिल को नर्वस होने की कोई ज़रूरत नहीं। शाजिल मजबूत लहजे में बोला, सारे सबूत ऐबक गाजियान के खिलाफ हैं। आप वो वीडियो देख सकते हैं जिसमें उसने कैसे मेरी क्लाइंट सोमिल को धुतकारा, और मेडिकल रिपोर्ट्स भी आपके सामने हैं जिसमें वाज़ेह तौर पर ज़ाहिर होता है कि वो ऐबक गाजियान के बच्चे की माँ बनने वाले हैं। सोमिल का वकील बिना रुके बोला, मैं मज़ीद मिस सोमिल से सवाल करने की इजाज़त चाहूँगा, और एक क्यूज़ भी मैंने भी आपके सामने की है जिसमें यह वाज़ेह है कि ऐबक गाजियान बेकसूर है। उस पर झूठा बुहतान लगाया जा रहा है महज उसकी साख खराब करने के लिए। शाजिल के एतमाद में कोई कमी नहीं आई। इजाज़त है और आप प्लीज़ अपनी जगह पर बैठे। जज साहब शाजिल को इजाज़त देता सोमिल के वकील को बोला, थैंक यू। शाजिल जज साहब का शुक्रिया अदा करता फिर से सोमिल की जानिब मुतवज्जो हुआ। जी तो ऐबक गाजियान ने लाइट एरिया में आपको बुलाया फिर अपनी हवस का निशाना बनाया, क्या ये बात है? इस बार शाजिल गौर से सोमिल को देखता संजीदगी से इस्तिफसार हुआ। ऐसा ही है, सोमिल बिना उसको देखकर बताने लगी। अगवा आपके दोस्त हैं, राइट? शाजिल ने अगला सवाल किया। राइट। सोमिल को कोफ्त होने लगी। मैं क्लब के मैनेजर से पूछताछ की, उन्होंने बताया उस रात आप सब वहाँ मौजूद थे। ऐबक गाजियान ने सारी रात वहीं गुजारी थी। आपकी बात ठीक थी मगर। शाजिल इतना कहता खामोश हो गया था। सोमिल जो उसकी बात सुनकर खुश हो रही थी मगर लफ्ज़ पर चौंक गई थी। बाकी सब भी दम साधे शाजिल के बोलने का इंतज़ार कर रहे थे। हमगर मैनेजर ने जो तारीख बताई है वो आज से 2 हफ्ता पहले की बात है। लास्ट टाइम ऐबक गाजियान 25 सितंबर को गए थे, फिर पूरे 1 माह बाद गए, जिसको 2 हफ्तों का अरसा हो गया है। उसके बाद उन्होंने ऐबक को नहीं देखा था। शाजिल हल्की मुस्कुराहट से बोला, उसकी बात किसी को भी समझ नहीं आई। आप कहना क्या चाहते हैं? सोमिल को शाजिल से अजीब सा डर लगा। तो पहले आप ये बताएं, 25 सितंबर को जब ऐबक गाजियान क्लब में थे वहाँ आप थी या नहीं? शाजिल ने पूछा। और मैं तब वहाँ नहीं थी, मुझे पता भी नहीं है कि वो गया है या नहीं। सोमिल ने बताया। आपको पक्का यकीन है? सोच लें, दिमाग पर जोर डालें, क्या पता याद आ जाए कुछ। शाजिल ने दबाव डाला। और मैं क्या सोचूं जब मैं वहाँ थी ही नहीं तो। सोमिल इस बार चिढ़ चुकी थी। इसका मतलब आप वहाँ नहीं थी? शाजिल के चेहरे पर दिल फरेब मुस्कुराहट ने अहाता किया। नहीं थी। तो सोमिल को लगा अब अगर शाजिल ने कोई सवाल किया तो वो पागल हो जाएगी। तो मिस सोमिल, ये मेडिकल रिपोर्ट गलत है। अगर ऐबक गाजियान ने आपका रेप आज से 2 हफ्ता पहले किया है तो आप 1 माह से प्रेग्नेंट कैसे हुई? इस मोर्चे का राज। शाजिल अपनी फाइल से एक रिपोर्ट उसके सामने करता बोला, अगर वो लड़की ज़ात होकर लिहाज नहीं कर रही थी तो शाजिल भी आदत से मजबूर बिना कोई लिहाज किए बोला था। उसकी ज़बान के जौहर से आज तक उसकी अपनी बीवी नहीं बची थी तो कोई और कैसे बचता? मगर सोमिल का वजूद सुन हो गया था। शाजिल ने बड़ी चालाकी से उसको अपनी बातों के जाल में फंसाया था जिससे वो कामयाब भी हो गया था। ऐबक जबकि खुद अपनी जगह हैरान हो गया था। उसने बात को इतना सीरियस नहीं लिया था और ना ये ख्याल उसके दिमाग में आया था कि रिपोर्ट्स को ऐसे भी झूठा साबित करवाया जा सकता है। जज साहब, मिस्टर शाजिल अब गलत बयानी से काम ले रहे हैं। सोमिल का वकील एक बार फिर अपनी जगह से खड़ा हुआ। ऑब्जेक्शन आवर रोल। जज साहब की बात पर सोमिल का वकील अपनी जगह दोबारा बैठ गया। जज साहब, मिस सोमिल ने जो रिपोर्ट्स हमें दिखाई है वो फेक हैं। मिस सोमिल प्रेग्नेंट नहीं है और ना मेरे क्लाइंट ऐबक गाजियान ने उनको अपनी हवस का निशाना बनाया है। मेरी आपसे दरख्वास्त है कि मिस्टर ऐबक गाजियान को बाइज्जत बरी किया जाए। चाल संजीदगी से बोला, ये मेरे साथ नाइंसाफ़ी है, मुझे इंसाफ चाहिए। सोमिल चीखी, ऑर्डर ऑर्डर ऑर्डर।
سومل کے یوں درمیان میں چیخنے پر جج صاحب نے اس کو خاموش کروایا اور مس سومل کے وکیل نے جو ویڈیو پیش کی ہے وہ دراصل آدھی ویڈیو تھی، مگر جو میں نے آپ کو دی ہے اس میں آپ دیکھ سکتے ہیں کیسے مس سومل کے سہارے وہ کمرے میں داخل ہوتا ہے اور آتے ہی اپنے ہوش و حواسوں سے بیگانہ ہو جاتا ہے۔ اس کے بعد والا مناظر آپ خود دیکھ سکتے ہیں اور گواہوں سے بھی آپ پوچھ سکتے ہیں۔ اس کلب کا مینیجر بھی یہاں موجود ہے۔ شازل نے مزید بتایا تو جج صاحب نے وہی کیا تھا جس میں یہ ظاہر ہو رہا تھا کہ سومل ایبک کے شوز اور شرٹ اتارنے کے بعد واش روم جاتی ہے، پھر ایبک کی شرٹ پہن کر خود اس کے ساتھ سو جاتی ہے۔ سومل کی ایسی فحاشی سین دیکھنے کے بعد جج صاحب ویڈیو بند کر دیتے ہیں۔ پھر کلب کے مینیجر کو بھی کٹ گھرے میں کھڑا کیا گیا تھا جس نے ایبک کے حق میں گواہی دی۔ سومل کا پورا چہرہ پسینہ پسینہ ہو گیا تھا جبکہ ایبک امپریس کرتی نظروں سے شازل کو دیکھنے لگا۔ اس کو اندازہ نہیں تھا وہ یوں بازی اپنے ہاتھ میں کر لے گا۔ تمام ثبوتوں اور گواہوں کو مد نظر رکھتے ہوئے عدالت اس نتیجے پر پہنچی ہے کہ مسٹر غازیان کو باعزت بری کیا جاتا ہے اور مس سومل کو ان پر اس قدر سنگین الزام لگانے کی صورت میں جرمانہ عائد کرتی ہے۔ جج صاحب کے فیصلے پر غازیان سکندر کی جان میں جان آئی تھی۔ ان کی پولیٹیشن میں اب کوئی رکاوٹ نہیں تھی۔ ایبک نے پہلی مرتبہ کسی کو تشکر بھری نظروں سے دیکھا تھا۔ یہ طے تھا اگر وہ یہ کیس نہیں جیتتا تو اس کے کیریئر میں بہت نقصان ہونا تھا۔ ایپیسوڈ 22 تھینک یو۔ آپ کو دیکھ کر مجھے لگ نہیں رہا تھا یہ سب اتنا آسان ہوگا۔ کورٹ سے باہر آتے ہی ایبک نے شازل کو مخاطب کیا تھا۔ اب مجھے اندازہ ہے آپ کو تو یہ بھی لگا ہوگا میرے پاس جعلی ڈگری ہے، شال نے جواباً کہا۔ تو ایبک گردن نیچے کرتا ہنس پڑا۔ ہڈیڈ کی اٹکی سانس بحال ہوئی ہے، ایبک نے غازیان سکندر کو دیکھ کر کہا جو میڈیا والوں کے سامنے سینہ تان کے کھڑا تھا۔ سیاستداں جو ٹھہرے ہر چیز میں نفع نقصان ہی دیکھنا پڑتا ہے۔ شازل سرسری لہجے میں بولا اویل اب میں چلوں گا، آپ سے مل کر اچھا لگا۔ ایبک مسافہ کر کے بولا سیم ہیئر۔ شازل جواباً مسکرا کر بولا یہ دیکھ لو۔ کورٹ نے ایبک غازیان کو باعزت بری کر لیا۔ نیلم مہاروش کے پاس بیٹھتی اس کو بتانے لگی تو مہاروش نے کوئی تاثر نہیں لیا۔ کو پتہ تھا یہی ہوگا کیونکہ اس کا وکیل شازل شاہ تھا جس نے اپنی زندگی میں کوئی بھی کیس ہارا نہیں تھا۔ تو تمہیں چاہیے ایبک سے معافی مانگو، نیلم نے کہا تو مہاروش نے جھٹکے سے اپنا سر اٹھا کر اس کو دیکھا۔ ایکسکیوز می۔ مہاروش کو لگا جیسے اس نے سننے میں کوئی غلطی کی ہو۔ ہاں تم نے اس دن انڈائریکٹلی اس کو ریپسٹ کہہ دیا تھا جو کہ غلط ہے، نیلم نے یاد کروایا۔ وہ میں نے کچھ غلط نہیں کیا، وہی کہا جو سچ تھا۔ جج کو انہوں نے خرید لیا ہوگا، یہ لوگ اپنی جیت کے لیے کچھ بھی کر سکتے ہیں۔ مہاروش شکارت بھرے لہجے میں بولی سیریسلی تمہیں یہ لگتا ہے؟ نیلم کو اس کی سوچ پر افسوس ہوا۔ جو ہوگا وہی لگے گا نا، ویسے بھی یہ لوگ کوئی بھی کام قانونی طور پر نہیں کرتے، کوئی نہ کوئی حل تلاش کر لیتے ہیں۔ مہاروش نے کہا تو تمہیں پتہ نہیں اس کا وکیل کون تھا؟ نیلم نے کہا تو وہ اپنی جگہ پہلو بدلتی رہ گئی۔ وکیل سے کیا ہوتا ہے، فیصلہ تو آخر جج نے کرنا ہوتا ہے۔ مہاروش خود کو کمپوز کرتی بولی تمہارا کوئی جواب نہیں، سمجھ نہیں آتا ایبک سے تم اتنا بدگمان کیوں ہو جو اس سے جڑی ہر چیز تمہیں غلط لگتی ہے۔ نیلم تعصب سے اس کو دیکھ کر بولی میں پڑھنا چاہتی ہوں۔ مہاروش اپنی کتاب کھول کر بولی جس کا مطلب صاف تھا وہ مزید ایبک کے بارے میں کوئی بات نہیں کرنا چاہتی۔ ایک مشورہ دوں، نیلم نے نقاب میں چھپے اس کے چہرے کو دیکھ کر کہا۔ کون سا؟ مہاروش ناسمجھی سے اس کو دیکھنے لگی۔ اس سے اتنی نفرت مت کرو کیونکہ وقت بدلتے دیر نہیں لگتی، انتہائی نفرت سے ابتدائی محبت ہو جائے کچھ پتہ نہیں چلتا، نیلم نے کہا۔ تو مہاروش کے چہرے پر ناگوار تاثرات نمایاں ہوئے۔ میں مہاروش یمان مستقیم ہوں، جس کو ایبک غازیان سے محبت ہونا تو دور کی بات ہے، سوچنے کا سوال تک پیدا نہیں ہوتا۔ مہاروش کا لہجہ خاصا پر اعتماد تھا جس پر نیلم نے طنز مسکراہٹ سے سر جھٹکا۔ آئی ایم نعمان، یور کلاس فیلو۔ مہاروز یونی کی راہداری سے گزر رہی تھی جب اس کی عمر کا لڑکا اس کے ساتھ ہم قدم ہوتا دوستانہ انداز میں بولا تم ہی مہاروز۔ مہاروز بنا اس کو دیکھ کر بس یہ بولی، اس کا دھیان اپنی کتاب کی جانب تھا۔ نائس ٹو میٹ یو۔ نعمان نے اپنا ہاتھ اس کی جانب بڑھا کر بولا سوری بٹ میں لڑکوں سے ہاتھ نہیں ملاتی۔ مہاروز معذرت خواہ لہجے میں بولی تو نعمان نے اپنا ہاتھ واپس نیچے کیا۔ تو کوئی بات نہیں، مگر جیسا کہ ہم کلاس فیلوز ہیں تو ہماری دوستی ہو سکتی ہے، بیکاز ایک دوسرے سے ہمارا کام پڑ سکتا ہے۔ نعمان نے کہا خرم آپ ہی کہتی ہے لڑکوں سے دوستی نہیں کی جاتی۔ مہاروز اپنا حجاب درست کرتی بولی یونی والے مذاق اڑائیں گے تمہارا اگر ایسی باتیں ان کے سامنے کی، تو یہاں سب عام ہے۔ نعمان نے ہلکی مسکراہٹ سے کہا یہاں عام ہوگا مگر ہمارے یہاں عام نہیں ہوتا۔ مہاروز نے اس کی بات کا زیادہ اثر نہیں لیا اور چلو چھوڑو، یہ بتاؤ کہاں جا رہی تھی؟ نعمان سے جھٹک کر بولا لیب جا رہی تھی۔ مہاروز نے بتایا دیٹس گریٹ، میں بھی وہیں جا رہا تھا۔
आओ लेट्स गो टुगेदर, नोमान ने पुरजोश लहजे में कहा। तो नाचार माह रोज को उसके साथ जाना पड़ा। तो तुम्हारी किसी के साथ दोस्ती नहीं? नोमान ने जानना चाहा। अभी तक तो नहीं हुई, माह रोज ने शाने उचकाकर बताया। मैं तुम्हारा अच्छा फ्रेंड बन सकता हूँ, नोमान ने शरीर लहजे में एक बार फिर कहा। तो इस बार माह रोज मुस्कुराई। फैंसी तो फैंसी, नोमान ने उसको मुस्कुराता देखा तो कहा। अब ऐसी भी कोई बात नहीं, माह रोज ने कहा तो नोमान हंस पड़ा। तो मैं तुम्हें ही ढूंढ रहा था। खुर्रम कैफे में आता मीरब के पास वाली चेयर पर बैठकर बताने लगा। वेलकम बैक, मीरब ने खुशगवार लहजे में कहा। थैंक यू, खुर्रम ने सिर को खम देकर कहा। अब तो किसी से लड़ाई का इरादा नहीं है ना? मीरब ने हंसकर कहा। बिल्कुल भी नहीं, मैं तो इनोसेंट सा बच्चा हूँ, लड़ाई झगड़े से खासा दूर रहता हूँ, खुर्रम ने मासूम शक्ल बनाए कहा। तो मीरब ने बेइख्तियार कानों को हाथ लगाए। आपकी मासूमियत से तौबा, मीरब ने जिस अंदाज में कहा उस पर खुर्रम खुलकर हंसा। तभी वहां एक लड़का आया जिसने सीधा मीरब को मुखातिब किया। मीरब, ये रहा तुम्हारा असाइनमेंट। थैंक यू सो मच यार, तुमने मेरी बहुत बड़ी हेल्प कर दी। तो मीरब खुशी से उसको मुखातिब किए बोली। खुर्रम जो पहले मुस्कुरा रहा था अब सपाट तासुरात सजाए उस लड़के को देख कम घूर ज्यादा रहा था। मोनोमेशन क्लास फेलोस हैं, अगर हम एक दूसरे के काम नहीं आएंगे तो कौन आएगा? उस लड़के ने जवाबन कहा। ये बात तो है मगर थैंक्स अगेन, मीरब ने कहा। फिर वो लड़का सिर अस्बात में हिलाता वापस चला गया। और कौन था वो? खुर्रम ने संजीदगी से पूछा। क्लास फेलो था उस्मान, मीरब ने बताया। और फ्रेंड है तुम्हारा? दूसरा सवाल। नहीं, बस कुछ हद तक बातचीत वगैरह हो जाती है। मीरब ने उसके लहजे पर ज्यादा गौर नहीं किया। और अगर ऐसा है तो तुमने उससे फेवर क्यों ली? खुर्रम ने अपने हाथों की मुट्ठियों को भींचकर पूछा। तो मीरब अब चौंक कर उसको देखने लगी। वो असाइनमेंट बहुत अच्छे लिखता है, तो बस इसलिए मैंने बोल दिया। मीरब को खुर्रम का इतने सवाल जवाब करना अजीब लगा। आइंदा ना कहना, खुर्रम ने हकीमाना लहजे में कहा। क्यों? मीरब ने पूछा। क्योंकि मैं बोल रहा हूँ, खुर्रम कोहनियाँ टेबल पर टिकाए दो टूक लहजे में बोला। और मुझे ये रोक टोक पसंद नहीं। मीरब इतना कहती अपनी जगह से उठ खड़ी हुई। लिसन मीरबा, खुर्रम ने बेसाख्ता उसका बाजू पकड़ कर रोका। मेरी क्लास का वक्त है, मीरब फासला के बताने लगी। तो तुम्हारा सेल फोन नंबर चाहिए? खुर्रम बेझिझक बोला। सेल फोन नंबर क्यों? मीरब नासमझी से उसको देखने लगी। अहम फ्रेंड्स हैं और फ्रेंड्स का नंबर एक दूसरे के पास होना चाहिए, खुर्रम कंधे उचकाकर बताया। और मैंने नहीं देना अपना नंबर, मीरब से ठटक कर बोली। क्यों? खुर्रम ने कड़े चितवन से उसको घूरा। मेरी मर्जी, मीरब ने शान बेनियाजी से कहा। और चुपचाप अपना नंबर लिखवाओ वरना तुम्हारा नंबर हासिल करना मेरे लिए कोई मुश्किल नहीं, खुर्रम ने रोब से कहा। तो मीरब ने अपना नंबर बताया। अखवा मखवाह, तुम लड़कियों को आदत होती है नखरे दिखाने की, खुर्रम नंबर सेव करता बोला, जिस पर मीरब ने कोई जवाब नहीं दिया। आप कुछ खामोश से हैं। मर्दाना हॉल में इस वक्त शहबाज शाह, दुरैद शाह, दीदार शाह और दाऊद बैठे हुए थे। जब उनकी खामोशी नोट करते दुरैद शाह ने पूछा। हवेली फिर से सूनी सी हो गई है। शहबाज शाह गहरी सांस खारिज करते बोले। अब तो कुछ अरसा रहता है, फिर आपकी दोनों नवाइयाँ हमेशा यहाँ होंगी। दुरैद उनकी बात समझता मुस्कुराकर बोला। तो दाऊद ने चोर निगाह शहबाज शाह पर डाली, जिनके चेहरे पर मुस्कुराहट आई थी दुरैद की बात पर। शाजिम की पढ़ाई तो अब पूरी होने वाली है, बस तुम्हारा लाडला इम्तिहान के बाद मुकाबले वाली टेस्ट पास कर जाए तो मैं इसकी भी शादी जल्दी करवा दूंगा। और शहबाज शाह दाऊद को देखकर बोले, जिसके चेहरे पर उनकी बात पर साया लहराया था। अभी तो उनकी पढ़ाई पूरी नहीं हुई, रोज का फर्स्ट ईयर है मेडिकल में, और मेरे ख्याल से रोश एक कोर्स भी करना चाहती है। दाऊद खुद को कंपोज करता बोला। है तो आरो ने बिला वजह रोज को मेडिकल में अटका दिया, यहाँ आकर उसने कौन सा जॉब करनी है। दीदार शाह ने बातों में हिस्सा लिया। और गांव में जो कैंप लगती है, दूसरा जो हमने क्लिनिक बनाई है, वहां तो वो अपने डॉक्टर होने का शौक पूरा कर सकती है। दुरैद उसकी बात के जवाब में बोला। वो अलग बात थी जिससे वो अनजान के माह रोज को डॉक्टर बनने का कोई खास शौक नहीं था। रोज कौन सा कोर्स करना चाहती है? शहबाज शाह ने दाऊद से पूछा। आलिमा बनना चाहती है वो, मेरे ख्याल से एक मर्तबा फूफो ने बताया था, दाऊद ने बताया। माशा अल्लाह, ये तो बहुत अच्छी बात है, दीनी और दुनियावी दोनों तालीम होगी उसके पास। शहबाज शाह खुश होकर बोले। और मुझे एक ज़रूरी काम आ गया है तो मैं चलता हूँ। दाऊद का दिल हर चीज़ से उचाट हो गया। ठीक है, दुरैद ने कहा। तो दाऊद वहां से बाहर निकलता एक नंबर मिलाने लगा जो 3 बेल्स के बाद रिसीव किया गया था। हेलो, बहारे कहाँ थी तुम? दाऊद ने कॉल रिसीव होते ही पूछा। साथ में अपनी गाड़ी का दरवाज़ा खोलकर उसमें बैठ गया। यहीं थी, आप बताए कैसे हैं? बहारे लॉन में मौजूद झूले पर झूलती आहिस्तगी से बोली। ऑफसेट हो? दाऊद ने अंदाज़ा लगाया। नहीं, बहारे ने नफ़ी में सिर हिलाया।
اور بور ہوتی ہو گھر میں؟ داؤد نے دوسرا سوال کیا۔ اب بہت اکیلاپن محسوس ہوتا ہے، بہارے نے صاف گوئی سے بتایا تو داؤد نے گہری سانس خارج کی۔ اور میں جلدی آنے کی کروں گا اور تمہارے پاس رہوں گا، پھر تمہیں اکیلاپن محسوس نہیں ہوگا۔ داؤد نے مسکرا کر کہا، کیا ایسا ہو سکتا ہے؟ بہارے کو اپنے اندر سکون اترتا محسوس ہوا۔ بالکل ایسا ہو سکتا ہے، اور تم فکر نہیں کرو، میں تمہارا داخلہ بھی کسی کالج میں کروا لوں گا تاکہ تم اپنی پڑھائی پھر سے کنٹینیو کر سکو۔ داؤد نے مزید بتایا۔ کیا واقعی؟ بہارے پرجوش ہوئی۔ ہاں بالکل، داؤد نے جواب دیا، مگر میرے پاس تو کچھ نہیں، اپنے ڈاکیومنٹس تک نہیں۔ پھر داخلہ کیسے ہوگا؟ بہارے کا جوش پھونک سے اٹھ گیا۔ اس کی تم پرواہ مت کرو، میں سب سنبھال لوں گا، داؤد نے تسلی آمیز لہجے میں کہا۔ آپ بہت اچھے ہیں، بہارے نے ہلکی آواز میں کہا تو داؤد ہنس پڑا۔ اب تو تمہاری اداسی دور ہو گئی نا؟ بس کچھ دن کی بات ہے، تمہارا ایڈمیشن ہو جائے گا، پھر اگلے ماہ میں بھی آ جاؤں گا، داؤد نے کہا۔ میں آپ کا انتظار کروں گی، بہارے نے بتایا۔ میں تمہیں زیادہ انتظار نہیں کرواؤں گا۔ داؤد کی بات نے اس کے چہرے پر مسکراہٹ بکھیری تھی، جس سے اس کے گال پر خم نمایاں ہونے لگا۔ ازمان لالا، ماہروز نے زمان کو باہر جاتا دیکھا تو بھاگ کر اس کے پاس آئی۔ لالا کی جان، جواب محبت پاش لہجے میں دیا گیا تو ماہروز نے تعجب سے اپنے بھائی کو دیکھا، جس کی نظریں اپنے سیل فون پر جمی تھی۔ ماہروز کو جانے کیوں اس کا اتنا میٹھا لہجہ ہضم نہیں ہو پا رہا تھا۔ اور خیر ہے، آج بڑے موڈ میں لگ رہے ہیں۔ ماہروز اپنا کام بھولتی اس سے استفسار ہوئی۔ ہاں خیر ہے، تم بتاؤ کیا بات کرنی ہے؟ زمان نے پوچھا۔ وہ آپ مجھے یامین لالا کے گھر چھوڑ آئے، مجھے ان سے کچھ پڑھنا ہے۔ ماہروز اپنے سر پر ہاتھ مارتی بولی تو زمان سیل فون سے نظریں ہٹاتا اس کو گھورنے لگا۔ تم لڑکیوں کو کیا؟ میں ڈرائیور لگتا ہوں، کسی کو یہاں آنا ہے، چھوڑنے میں نے جانا ہے، فلاں کو وہاں جانا ہے، اس نے بھی میں نے چھوڑ آنا ہے، مطلب حد ہے۔ میں بس لوگوں کو پک اینڈ ڈراپ کی سروس دیتا پھروں، زمان تونک کے بولا۔ اب لگے نہ میرے لالا، ورنہ آپ کا محبت بھرا انداز دیکھ کر مجھے شک ہونے لگا تھا، کہیں آپ میں کسی اور کی روح تو نہیں سما گئی۔ ماہروز ہنس کر اس کے گال کھینچ کر بولی۔ میں سیریس ہوں، زمان نے اس کو گھورا۔ لالا، آپ اپنی سروس بس میرب اور روش کو دیتے ہیں تو غصہ ان پر کرے، میں تو پہلی بار بول رہی ہوں، ورنہ میرے کام تو سارے یامین لالا کرتے ہیں۔ اسکول وہ چھوڑاتے، عید کی شاپنگ پر وہ لے جاتے، کالج بھی چھوڑاتے، لینے بھی وہ آتے، اب میرا داخلہ کا بھی سارا کام انہوں نے کیا۔ آپ سے تو کچھ نہیں کہا، ماہروز منہ کے زاویے بگاڑ کر بولی۔ کیوں جانا ہے؟ زمان نے جان چھڑانے والے انداز میں پوچھا۔ میں نے ان سے ٹیوشن لینی ہے، ماہروز نے بتایا۔ تو انہیں یہاں آنے کا کہو، یا پھر یہ اسکائپ پر پڑھ لو، مجھے ضروری کام سے جانا ہے، زمان نے ہاتھ میں پہنی گھڑی میں وقت دیکھ کر کہا۔ آپ پر بھی کچھ فرض لاگو ہوتے ہیں، میں ابھی بابا سے کہتی ہوں۔ آپ مجھے ڈراپ نہیں کر رہے؟ ماہروز اتنا کہتی اندر جانے لگی، جب جلدی سے زمان نے اس کا ہاتھ پکڑا۔ اور بابا کی چمچی، بیٹھو گاڑی میں، زمان اس کو گھوری سے نواز کر بولا۔ اور بابا گھر پر نہیں ہے، میں تو اپنی بکس لینے جا رہی ہوں، ماہروز معصوم شکل بنائے بولی تو زمان اس کی چالاکی پر بس صبر کے گھونٹ بھر کر رہ گیا۔ تو دونوں چھوٹی مجھ سے، مگر بلیک میلنگ میں سب سے آگے ہو، زمان سے جھٹک کر بولا تو ماہروز کھیکھی کرتی اپنی کتابیں لینے چلی گئی۔ کچھ ہی وقت میں زمان اس کو ڈراپ کرتا خود واپس چلا گیا۔ ماہروز نے اندر آنے کا کہا، مگر وہ ضروری کام ہے کہتا رکا نہیں تھا۔ ماہروز بھی کندھے اچکاتی گھر کے اندر داخل ہوئی۔ السلام علیکم پھوپھو جان، ماہروز نے فضل کو دیکھا تو اس کو سلام کیا۔ وعلیکم السلام، آج چاند دن میں کیسے ظاہر ہوا؟ فضل اس کو دیکھتی شرارت سے بولی تو وہ کھجل ہوئی۔ وہ یامین لالا سے کچھ کام تھا، سوچا خود ہی آ جاؤ، آپ سے ملاقات بھی ہو جائے گی، ویسے بھی وہ گھر پر ہے نا؟ ماہروز بتانے کے بعد آخر میں پوچھ بیٹھی۔ ہاں وہ اپنے کمرے میں ہے، تم بیٹھو، فضل نے مسکرا کر کہا۔ کیا ابھی آئے ہیں؟ ماہروز نے پوچھا۔ ہاں ابھی آیا ہے کسی کام سے، فضل نے بتایا۔ اچھا میں دیکھ آؤ، کیا پتا وہ بزی ہو، ماہروز اٹھتی بولی۔ اچھا ٹھیک ہے، مگر یہ بتاؤ کھاؤ گی کیا؟ فضل نے پوچھا۔ جو بھی آپ کھلا دے، ماہروز عام لہجے میں کہتی سیڑھی یوں کی طرف بھاگی، جبکہ فضل کچن کی طرف چلی گئی۔ یامین کے کمرے کے باہر کھڑی ہوتی اس نے دروازہ نوک کیا، مگر کوئی جواب موصول نہیں ہوا تو اس نے ہلکا سا دروازہ کھول کر اندر جھانکا تو معلوم ہوا کمرہ خالی ہے۔ وہ کمرے میں آئی تو واش روم سے پانی گرنے کی آواز اس کو صاف سنائی دی، جس سے وہ سمجھ گئی کہ یامین شاور لے رہا ہے۔ یہیں انتظار کرتی ہوں، ماہروز بیڈ پر آرام سے بیٹھتی بڑبڑائی۔ تبھی سائڈ ٹیبل پر پڑا یامین کا موبائل فون رنگ کرنے لگا۔ ماہروز نے اسکرین پر دیکھا تو ڈاکٹر نتاشا کالنگ لکھا ہوا تھا۔ نام دیکھتے ہی اس نے دانت کچکچائے۔ ان کو مسئلہ کیا ہے؟ جب دیکھو یامین لالا کو کال کرتی رہتی ہے۔ ماہروز اپنی نظریں واش روم کی طرف ٹکاتی بڑبڑائی، مگر مسلسل آتی کال سن کر وہ بیزار ہوتی یامین کا موبائل ریسیو کر گئی۔
ہینسم ڈاکٹر وہر آ رہی ہوں، میں کب سے آپ کا انتظار کر رہی ہوں۔ ماہ روز کال اٹھا کر خاموش ہی رہی تھی، مگر اس کی بات سن کر وہ موبائل کان سے ہٹاتی اسکرین کو گھورنے لگی۔ اوہ، تو ڈیٹ پر لے جانے کا موڈ ہے یامین لالا کا۔ ماہ روز خود سے تانے بانے جوڑنے لگی۔ ہیلو، آر یو دیر؟ جواب نہ ملنے پر نتاشا نے کہا، ہم ڈیٹ پر جا رہے ہیں۔ تبھی تو ان کا نہانا ختم نہیں ہو رہا، جیسے زندگی نے پہلی بار موقع دیا ہو نہانے کا۔ لڑکیوں کا نہانے میں دیر لگانا سمجھ آتا ہے، بیچاریوں کے اتنے بڑے بال ہوتے ہیں، شیمپو لگانے میں 10 منٹس لگ جاتے ہیں، پھر اگر بال صاف نہ ہوئیں تو دوبارہ بھی لگانا پڑتا ہے، پھر 10 منٹس الگ لگ جاتے ہیں۔ شیمپو اتارنے میں پر ان لڑکوں کے کون سے بڑے بال ہوتے ہیں۔ ماہ روز مسلسل اپنی کہانی بنانے میں مصروف تھی، تبھی وہ بنا کچھ کہے کال کٹ کرتی یامین کے کمرے سے باہر نکل گئی۔ اس کے باہر نکلتے ہی واش روم کا دروازہ کھلا تھا اور یامین اپنے بالوں کو تولیے سے رگڑتا ڈریسنگ مرر کے سامنے کھڑا ہوا تو اس کو کچھ غیر معمولی پن سا محسوس ہوا۔ کیا یہاں ماہ آئی تھی؟ یامین اپنے کمرے میں نظریں دوڑاتا پرسوچ انداز میں خود سے سوال کیا۔ پاگل ہو گیا ہوں میں، وہ یہاں کیسے آئے گی؟ یامین اپنی بات پر انحراف کرتا مسکرا پڑا۔ پارٹ 2۔ ماہ روز یامین کے کمرے سے نکلتی سیدھا کچن میں آئی، جہاں فضر فریج سے پانی کی بوتل نکال رہی تھی۔ کیا ہوا؟ فضر نے اس کی اتری ہوئی شکل دیکھ کر پوچھا۔ کچھ نہیں، ماہ روز نے ٹالا۔ میں تمہارے لیے پاستا بنا رہی ہوں، فضر نے بتایا، مگر ماہ روز کی سوچوں کا مرکز کچھ اور تھا۔ وہ غور سے فضر کو دیکھنے لگی کہ اس کو بتائے یا نہ بتائے، مگر کچھ کہنے کی ہمت نہیں ہو رہی تھی اس میں۔ اپنے بیٹے پر ذرا نظر رکھے۔ بالآخر ماہ روز سے رہا نہیں گیا تو بول پڑی، کس کی بات کر رہی ہو؟ فضر جو اپنے کام میں مگن تھی، چونک کر اس کو دیکھنے لگی۔ کتنے بیٹے ہیں آپ کے؟ ماہ روز نے الٹا اس سے سوال داغا۔ یامین کی بات کر رہی ہو؟ فضر نے پوچھا۔ جی، اور کس کی بات کروں گی؟ ماہ روز نے منہ کے زاویے بگاڑی۔ کیا کچھ کیا ہے اس نے؟ فضر ابھی تک ٹھیک سے کچھ سمجھ نہیں پائی تھی۔ وہ کچھ کر نہ دے تبھی آپ سے بول رہی ہوں، بلکہ خبردار کر رہی ہوں۔ خرم آپ ہی کہتی ہے، آج کل کے لڑکوں کا کوئی بھروسہ نہیں ہوتا۔ ماہ روز اس کی جانب کھسکتی بتانے لگی، تم اب مجھے خوف زدہ کر رہی ہو۔ فضر نے اس کو گھورا۔ میری یہ مجال، میں تو بس اتنا کہنا چاہ رہی ہوں، ان پر آپ نظر رکھے ورنہ وہ دن دور نہیں ہوگا، کوئی فورن برگر والی لڑکی آپ کے سر پر مسلط کر دیں گے۔ ماہ روز رازدارانہ انداز میں بولی، وہ فورن برگر، یہ تم کیا بول رہی ہو؟ صاف صاف بات کرو۔ فضر کو فکر لاحق ہوئی۔ ان کے ہاسپٹل میں ایک لڑکی ہے، لڑکی بھی نہیں، میک اپ کا دکان سمجھے۔ کیا یامین کسی لڑکی میں انوالو ہے؟ اور اوہ مائی گڈنس، یہ بات اس نے مجھے خود کیوں نہیں بتائی؟ اتنی بار میں نے اس سے شادی کا کہا، مگر وہ ٹال جاتا تھا۔ اب میں سمجھی، ضرور اس لڑکی کے ساتھ کمٹ کی ہوگی۔ ماہ روز ابھی بتانے والی تھی، جب فضر اس کی بات درمیان میں کاٹ کر پرجوش ہو کر بولی تو ماہ روز حیرت سے اس کا چہرہ دیکھنے لگی۔ وہ کیا بات اس کو سمجھانا چاہتی تھی اور وہ جانے کیا سمجھ گئی تھی۔ اللہ اللہ، توبہ توبہ، کیسی باتیں کری ہیں آپ۔ یامین لالا تو بہت معصوم اور شریف ہیں، ہر ایک لڑکی کو بہن کی نگاہ سے دیکھتے ہیں، اپنے سب سٹاف، فیمیل کولیگز اور فیمیل پیشنٹس کو بھی۔ ماہ روز بوجھ کر اس سے دور کھڑی ہوتی اپنے کانوں کو ہاتھ لگاتی بولی تو فضر نے حیران کن نظروں سے اس کو دیکھا۔ ابھی جو تم نے کہا، کوئی فورن برگر لڑکی، تو کوئی فورن برگر لڑکی نہیں تھی، پاکستانی دیسی لڑکی تھی، فضر ناسمجھی سے کہنے والی تھی، جب ماہ روز اس کی بات درمیان میں کاٹ کر فوراً سے بولی، دیکھنے میں کیسی ہے یہ بتا دو۔ فضر کا لہجہ خاصا مجسس تھا۔ آپ کیوں پوچھ رہی ہیں؟ ماہ روز نے پوچھا۔ میں نے بہت ساری لڑکیوں کی تصویریں تمہارے لالا کو دکھائی ہیں، مگر ان میں سے کوئی اس کو پسند نہیں آتی۔ اب جس کالگ کی بات تم کر رہی ہو، اگر وہ لڑکی اس کے سامنے کھڑی کروں تو کیا پتا وہ مان جائے، عمر تو ہو گئی ہے نا اس کی۔ فضر اشتیاق بھرے لہجے میں بولی تو ماہ روز عجیب نظروں سے اس کو دیکھنے لگی۔ آپ بہت معصوم ہیں، وہ تیز لڑکی ہے، کیوں اپنا بڑھاپا خراب کر رہی ہیں؟ ماہ روز نے کیا بول دیا، اس بات کی سمجھ اس کو خود بھی نہ آئی۔ ایپیسوڈ 23 کیا مطلب بڑھاپا خراب ہو جائے گا؟ ماہ روز کی بات فضر کے سر پر سے گزری۔ وہ کچھ نہیں، رہنے دے، ماہ روز سے جھٹک کر کہتی اسٹول پر بیٹھ گئی۔ نام نہیں بتایا تم نے اس کالگ کا؟ فضر نے تجسس سے پوچھا۔ ان کے ہاسپٹل میں تو بہت کالگز ہیں، اب میں آپ کو کس کس کے نام بتاؤں؟ ماہ روز زبردستی مسکراہٹ چہرے پر سجائے بولی، تم اس کے ہاسپٹل گئی تھی نہ، تو کیسا تھا نظام؟ میرا مطلب لیڈی ڈاکٹرز کیسی تھی، وہاں کا ماحول کیسا تھا، اور لیڈیز ڈاکٹرز میں سے کون یامین کے ساتھ زیادہ فری تھی، اور کس کے ساتھ یامین فری تھا؟ فضر کے اندر جاسوس ماں نے جنم لیا۔ اچھا ماحول تھا اور سب آپس میں فرینک تھے، ماہ روز ازبز ہوتی بولی۔ تبھی وہاں یامین آیا تو ماہ روز کو دیکھ کر اس کو خوشگوار حیرت ہوئی۔ ماہ، تم کب آئی؟ یامین نے خوشگوار حیرت سے پوچھا۔ وہ تمہیں پتہ نہیں تھا کیا؟ روز اندر جو آئی تھی
अजहर ने कहा तो यामीन चौंका, मगर महरोज अपनी जगह पहलू बदलती रह गई। मैं वॉशरूम में था। यामीन महरोज को देखता जवाब देने लगा, अच्छा रोज को तुमसे कोई काम था? अजहर समझने वाले अंदाज में सिर को जंबिश देती बोली, और बाहर आओ, यामीन ने महरोज से कहा, जो उसको देखने से गुरेज बरत रही थी। आती हूँ, महरोज बिना उसको देखकर बोली। क्या काम था? महरोज किचन से बाहर आई तो यामीन से पूछा, एक चैप्टर पढ़ना था। अगर आपने किसी और को टाइम दिया है तो इट्स ओके, मैं वापस चली जाती हूँ। महरोज बेदिली से बोली, और मैंने किसी को टाइम नहीं दिया, तुम बैठो। यामीन ने बैठने का इशारा किए कहा, सोच लें कहीं वो नाराज ना हो जाए। महरोज सोफे पर बैठती इधर उधर देखकर बोली, कौन नाराज होगा मुझसे? यामीन नासमझी से उसको देखने लगा। आपको पता आपसे होगा जो कोई भी होगा। महरोज ने बात को टाल मटोल दिया, कोई नहीं होता, तुम किताबें खोलो अपनी। यामीन से झटक कर बोला तो महरोज ने कोई और बात नहीं की। तो तुम मेरे कमरे में आई थी तो मेरा इंतजार क्यों नहीं किया? थोड़ी देर बाद यामीन ने कहा, वो बाहर आ गई, सोचा फिर आऊंगी। महरोज रजिस्टर में अपना सिर दिए बोली, नाराज हो? यामीन को नाराज सी लगी। मैं क्यों नाराज होने लगी? महरोज ने सिर झटका। आइसक्रीम खाओगी? यामीन ने उसकी दुखती रग पर हाथ रखा। नहीं, अपने दिल की आवाज मारती महरोज ने यह कहा, अगर नाराज हो तो बता दो। यामीन ने इसरार किया, वरना आम अंदाज में महरोज कभी इनकार नहीं करती आइसक्रीम के लिए, तो बिल्कुल भी नहीं। मैं पढ़ने आई हूँ, आइसक्रीम खाने नहीं। महरोज का लहजा तल्ख हो गया, जो यामीन की समझ से बाहर था। उसने गौर से महरोज का चेहरा देखा, मगर वो अंदाजा नहीं लगा पाया। तभी खुद भी बातचीत वगैरह बंद कर ली। आहिस्ता चलाओ, हॉस्टल जाना है हमेशा के लिए, हॉस्पिटल में एक्सपेरिमेंट के लिए नहीं रहना। खुर्रम ने शाजिम को गाड़ी तेज चलाता देखा तो टोक कर कहा, तो थम कर रहो, तुम्हारी लाश से कोई एक्सपेरिमेंट भी ना करे। शाजिम बैक व्यू मिरर से उसको देखकर बोला, हमारे सामने अपनी जबान कम चलाया करो। खुर्रम ने दांत पर दांत जमाए कहा, तो तुम कहीं की मल्लिका आलिया हो? शाजिम तौप उठा। खुर्रम कुछ कहने वाली थी, जब शाजिम का ध्यान ड्राइविंग से हट गया और उसकी गाड़ी सामने वाली गाड़ी से टकरा गई। और कौन अंधा है ये? शाजिम अपना किया दूसरों पर थोपता जल्दी से गाड़ी से बाहर निकला, जबकि खुर्रम जो बैक सीट पर लेट सी गई थी जल्दी से उठती अपना अबाया दुरुस्त करने लगी। तो दुनिया इधर की उधर हो जाए, मगर ये शाजी अपनी गलती कभी नहीं मानेगा। खुर्रम दांत पीसकर बड़बड़ाती सामने देखने लगी, जहां गाड़ी से 25 साला खूबसूरत नौजवान लड़का शलवार कमीज में मलबूस बाहर आया था। इतना पो अल्लाह हौला वाला कुव्वत वो अस्तगफिरुल्लाह ओना महम है, मत देखो। खुर्रम उसका धुंधला अक्स देखकर बेसाख्तगी के आलम में कुछ कहने वाली थी, जब फौरन से खुद को टोकती अपनी नजरों का रुख दूसरी तरफ किया। वो पहली बार ड्राइव कर रहे हो? शाजिम सरतापा उस लड़के को घूर कर बोला, जिसने आंखों पर सनग्लासेस लगाए हुए थे। एक्सक्यूज मी। वो लड़का हैरत से उसको देखना, कानों का मसला है। शाजिम ने दांत किचकिचाए तो उस लड़के की नज़र गाड़ी के दरवाजे से बाहर नजर आते अबाए पर पड़ी। यहाँ मेरी तरफ देखकर बात करो। शाजिम का बस नहीं चल रहा था, वो उसकी आंखें नोच लेता। एक मिनट। वो लड़का उसको इशारा करता उसकी गाड़ी के पास जाने लगा तो उसकी रिठाई पर शाजिम का पारा हुआ। मोहतरमा आपमा, मोहतरमा को छोड़ो, मुझ मोहतरम से बात करो। वो लड़का खुर्रम को अभी सही से मुखातिब भी नहीं कर पाया। अब था जब शाजिम खुर्रम की बैठने वाली साइड के दरवाजे से टेक लगाकर खड़ा होता संजीदा अंदाज में बोला, मेरा नाम शहरयार शाह है और आप सामने वाले गांव से हो ना? शहरयार मुस्कुराकर पूछने लगा, नहीं, मैं पीछे वाले गांव से हूँ। शाजिम का अंदाज बेलचक था, जी वही जिसको आप पीछे छोड़ आए। दरअसल मुझे शाह हवेली जाना था, दुरैद शाह से मिलने, शहरयार ने बताया तो शाजिम चौंक कर उसको देखने लगा। तुम उनको कैसे जानते हो? शाजिम ने आप जनाब का तकल्लुफ करना जरूरी नहीं समझा। मैं सबको जानता हूँ, बस रास्ता थोड़ा मिसगाइड हो गया है। तो क्या तुम मेरी मदद करोगे? शहरयार ने कहा, हाँ हाँ, क्यों नहीं। तुम ऐसा करो, सीधा जाकर टर्न लेना, फिर टर्न लेकर सीधा जाना। सीधा जाने के बाद कच्चा रास्ता नजर आएगा, तुम वहां मत जाना, वहां से एक अलग किस्म का टर्न आएगा, फिर तुम वहां जाना। टर्न जब तुम ले जाओ तो राइट साइड पर अपनी गाड़ी को मोड़ देना। 5 मिनट गाड़ी चलाते रहना, फिर टर्न लेना, फिर दोबारा टर्न लेना, कुल मिलाकर 7 मरतबा टर्न लेना। फिर तुम्हें बड़े बाबा साई का डेरा नजर आएगा। शाजिम अपनी बात कहता शहरयार को देखने लगा, जो आंखें और मुंह दोनों खोले हैरत से उसको देख रहा था। अब क्या हुआ? रास्ता समझ नहीं आया। शाजिम उसकी हुक बनी शक्ल देखकर मुस्तफसिर हुआ। कैन यू ड्रॉप मी? शहरयार बस ये बोला, सॉरी बट मेरे साथ मेरी कजिन है जिसको शहर लेकर जाना है। शाजिम ने सहूलत से इनकार किया, अगर तुम्हारी चाचाजाद बहन को मसला ना हो तो शहर अब यहाँ से दूर नहीं, मैं भी चलता हूँ साथ, क्योंकि मेरी गाड़ी खराब हो गई है। शहरयार ने वजह बताई, मेरी चाचाजाद कजिन को मसला है क्योंकि वो एक शहजादी है, आपके साथ सफ़र करना पसंद नहीं करेगी।
شاذم نے کزن لفظ پر خاصا زور دیا۔ اور میں بھی سید ہوں، شہریار نے مسکرا کر بتایا۔ وہ اچھی بات ہے، میں آپ کی گاڑی کا چیک اپ کرتا ہوں، کیا پتہ سٹارٹ ہو جائے۔ شاذم دل پر پتھر رکھ کر اس کو فیور دینے لگا، مگر چیک اپ لفظ پر شہریار کو ہنسی آئی۔ گاڑی میں بیٹھی حورم حد درجہ بوریت کا شکار ہوئی۔ ویسے تم شاذل انکل کے بیٹے ہو؟ شہریار غور سے اس کا چہرہ دیکھ کر پوچھنے لگا۔ جی، میں ان کا چشم و چراغ ہوں۔ اور شاذم نے بتایا تو شہریار اس کی ڈریسنگ چیک کرنے لگا، جو گرے کلر کی شرٹ میں تھا، جس کے بازو کوہنیوں تک فولڈ تھے، اور ساتھ میں وائٹ جینس پینٹ تھی۔ گاؤں میں تو جینس الاؤ نہیں ہوتی نا؟ شہریار اس کا جائزہ لینے کے بعد پوچھنے لگا تو شاذم زور سے ہنسا۔ اور میں لڑکی نہیں، لڑکا ہوں، زیادہ تر شہر میں رہتا ہوں، تو تبھی جمعے کے دن کے علاوہ شلوار قمیض نہیں پہنتا۔ شاذم ہنسی کے درمیان بتانے لگا، ساتھ میں اس کی گاڑی کا بونٹ بھی کھول دیا۔ تو کیا بس جمعہ نماز پڑھتے ہو؟ شہریار نے دوسرا سوال داغا۔ نہیں، میں وہ والا مسلمان نہیں جس کو بس جمعے کے دن نماز پڑھنا یاد ہوتا ہے، شاذم نے بتایا۔ مطلب ساری نمازیں پڑھتے ہو؟ یوں کہو نا، شہریار اس کی بات سن کر بولا۔ تو تمہیں بتا کر کیا کروں گا؟ پڑھتا ہوں تو پڑھتا ہوں، نہیں بھی پڑھتا تو میرا اور میرے رب کا معاملہ ہے۔ شاذم نے سوچا شاید اب وہ اپنے سوالوں کا پٹارا بند کر لے۔ ہاں صحیح بات ہے، شہریار نے سر کو جنبش دی۔ تمہاری سواری ٹھیک ہو گئی، اور امید ہے راستہ یاد ہوگا جو میں نے بتایا تھا۔ شاذم اس کی گاڑی کا بونٹ بند کرتا بتانے لگا۔ تھینک یو، شہریار اس سے مصافحہ کرتا بولا۔ انومیشن، شاذم اس کو جواب دیتا اپنی گاڑی کی طرف بڑھا۔ جس تیش میں گاڑی سے باہر نکلے تھے، ہمیں لگا تھا وہ شخص ٹوٹے پھوٹے جسم کے ساتھ واپس جائے گا، مگر یہاں تو خدمتیں کی جا رہی تھی۔ شاذم کے بیٹھتے ہی حورم نے طنزیہ انداز میں کہا تھا، گیا تو اس نیت سے تھا، مگر پھر ارادہ ترک کر دیا۔ شاذم نے بتایا، ہاں، کہاں وہ ہٹا کٹا اور کہاں تم نازک مزاج۔ حورم کی بات پر شاذم جھٹکے سے گردن موڑ کر اس کو گھورنے لگا۔ ایسے کیا دیکھ رہے ہو؟ حورم گڑبڑائی۔ یہ نازک مزاج کس کو کہا؟ شاذم تن نگاہوں سے اس کو گھور کر بولا۔ تمہیں، حورم نے بتایا۔ شرم تو آئی نہیں ہوگی نہ محرم کو تاڑتے ہوئے، ویسے تو بڑی سٹائلش مولانی بنی پھرتی ہو، شاذم نے اس کو شرمندہ کرنے کی خاطر کہا۔ زیادہ ہوشیار بننے کی ضرورت نہیں، ہم نے اس کو تاڑا بالکل بھی نہیں۔ حورم خجلت کا شکار ہوئی۔ دیکھنا بھی مت ورنہ یہ بڑے بڑے گرم تیر تمہاری آنکھوں میں گھسائے جائے گے۔ شاذم سر سہراتے لہجے میں بولا تو حورم کا گلا خشک ہوا۔ ہم کیوں دیکھنے لگے بھلا؟ وہ تو بس ہم نے چھوٹا سا مذاق کیا تھا، اب باتیں کم کرو اور گاڑی چلاؤ، ہم نے ہاسٹل بھی جانا ہے۔ اور حورم خود کو کمپوز کرتی بولی تو شاذم مسکراہٹ ضبط کرتا اپنا دھیان ڈرائیونگ میں لگایا۔ یا اللہ، ہم نے نامحرم کو نہیں دیکھا، وہ شیطانی وار تھا، آپ پلیز ہمیں گناہ مت دینا۔ حورم دل میں اللہ سے دعا مانگنے میں مہے ہو گئی۔ کورٹ کے فیصلے کے بعد غازیان سکندر نے پریس کانفرنس رکھوائی تھی، جس میں انہوں نے شیخ اقبال کو بہت برا کہا، یہ بھی کہا کہ یہ سب ان کے خلاف سازش تھی تاکہ ان کی سیاسی زندگی میں برا اثر پڑے، جس پر ہر نیوز چینل پر شیخ اقبال اور اس کی بیٹی کو برا بھلا کہا جا رہا تھا۔ شیخ اقبال نے ملک تک چھوڑنے کا فیصلہ کر لیا تھا کیونکہ ان کی بدنامی بہت ہوئی تھی۔ کچھ چینلز والوں نے ایبک کو انٹرویو پر بھی بلوایا تھا، جس کو فی الحال ایبک نے انکار کیا تھا۔ اس کی اپنی کچھ مصروفیات تھی جس کے باعث اس نے ٹال دیا تھا۔ آگے کا کیا پلان ہے؟ خرم مالٹ خاطہ ایبک سے پوچھنے لگا۔ وہ فلائٹ ہے کچھ دن بعد لندن کی، ایبک نے مصروف لہجے میں بتایا۔ لندن کیوں؟ خرم ناسمجھی سے اس کو دیکھنے لگا۔ اور فلم کی شوٹنگ کی وجہ سے سال لگ جائے گا، ایبک نے بتایا۔ بہت تو آپ نے آفر ایکسپٹ کر لی۔ گڈ، خرم بات سمجھ کر مسکرا کر بولا۔ گولڈن چانس ایبک غازیان مس نہیں کرتا، ایبک مغرور لہجے میں بولا۔ ویسے 1 سال زیادہ وقت نہیں، کیونکہ آپ کی پڑھائی کا یہ لاسٹ ایئر ہے، خرم کچھ سوچ کر بولا۔ اور پڑھائی پوری کر کے میں نے کیا کرنا ہے؟ اور 1 سال زیادہ وقت نہیں، شوٹنگ کی سٹارٹنگ ہے، سونگز وغیرہ اور پھر فوٹو شوٹ بھی رہتا ہے، ایبک شانے اچکائے بولا۔ دیٹس آسم، آل دی بیسٹ، خرم نے کہا تو ایبک مسکرایا۔ مجھے ضروری کال کرنی ہے، اپنا فون دینا، ایبک نے کہا۔ اشیور، خرم نے اپنا فون اس کو دیا تو ایبک اٹھ کر اپنے گھر میں بنے پول سائڈ آ کر کھڑا ہوتا ماہ روش کا نمبر ڈائل کرنے لگا۔ کیسے یاد کروں، کیا کروں؟ یا اللہ، مجھے یہ نہیں پڑھنا، میں پاگل ہو جاؤں گی۔ ماہ روز سہمی ہوئی، نظروں سے اپنی کتابوں کو دیکھتی سر پڑھ کر خود سے بڑبڑائی۔ وہ کب سے کتابوں میں دل لگا کر پڑھنے کی کوشش کر رہی تھی، مگر اس کو کچھ یاد نہیں ہو رہا تھا، جس وجہ سے وہ عجیب چڑچڑاپن کا شکار ہوئی تھی۔ تبھی موبائل رنگ ٹون کی آواز پر اس کو مزید تاؤ آیا۔ اگر فون کی ضرورت نہیں تو آف کر لے، بندہ اپنا فون اپنے پاس رکھتا ہے۔ یہ کیا بات ہوئی؟ خود جانے کہاں اور موبائل جانے کہاں، بس میرا اور کوئی کام نہیں ریسیپشن کی طرح اس کی کال ریسیو کرتی پھروں۔
महारोज अपने फ़ोन के बजाय महारोज की मोबाइल में कॉल आती देखती तो कांप कर बड़बड़ाई, ये ज़रूर वो होगा जिसको मिस हिजाबन का दौरा पड़ता है। महारोज ने स्क्रीन पर अननोन नंबर देखा तो अंदाज़ा लगाया, फिर सिर झटकती कॉल रिसीव करने लगी। अब क्या है, फाड़ खाने वाला अंदाज। मिस हिजाबन को फ़ोन दो, जब देखो तब उसका फ़ोन कब्जे में किए होती हो। ऐप महारोज की आवाज़ पहचान कर बोला, आपने जिस सारिफ को कॉल की है वो इस वक्त कमरे से बाहर है, बराए मेहरबानी उसके कमरे में दाखिल होने के बाद कॉल करे। ऐबक की बात सुनकर महारोज ने कहा, कमरे से बाहर है तो जाओ उसको फ़ोन दो, मुझे बात करनी है उससे, मेरा आज तुमसे बहस करने का कोई मूड नहीं। ऐब संजीदगी से बोला, हाँ मैं तो जैसे मूड बनाए इंतज़ार में थी कि रोश के सेल पर आपकी कॉल आए और मैं बहस करने लग पड़ूँ। महारोज को ऐबक की बात पसंद नहीं आई। ये आज अपनी बहन की तरह लाल मिर्चें क्यों चबा रही हो? ऐबक हैरान हुआ। आपको उससे क्या? महारोज ने अपना सिर झटका। हाँ, मुझे कोई सरोकार नहीं है, तुम बस मिस हिजाबन को फ़ोन दो। ऐबक ने जान छुड़वाई, मुक्ताया जो कमरे से बाहर है, लगता है आपको सुनाई नहीं दिया। महारोज उसकी एक ही रट पर बोली, वो कमरे से बाहर है ना, दुनिया से तो रुखसत नहीं हुई ना, जो बात नहीं हो सकती। ऐबक तन से बोला, आप उसको कैसे जानते हैं? महारोज ने तजस्सुस से पूछा। यूनी में उसका सीनियर हूँ, ऐबक ने बताया। अच्छा, कल वो यूनी आएगी तो जो बात करनी है आप कर लेना, अभी के लिए गुड नाइट। महारोज ने जल्दबाजी में कहा, गुड नाइट की बच्ची, मिस हिजाबन को फ़ोन दो। ऐबक ने रोब जमाया, और छोटू पर रोब नहीं जमाया जाता। महारोज ने फौरन से बोली, और रेली तो बिना देखे अंदाज़ा लगा लिया मैं तुमसे बड़ा हूँ। ऐबक उसकी बात पर इशिश कर उठा, जी एक तो आपने खुद बताया रोज के सीनियर हैं, तो इट्स मीन आप उससे बड़े भी होंगे और हम जुड़वा हैं। दूसरा, आप ना भी बताते तो भी मुझे पता था, क्योंकि आपकी आवाज़ सुनकर अंदाज़ा हो रहा है कि कोई 50-60 साल की उम्र वाला शख्स बात कर रहा है। महारोज ने तफसीली जवाब दिया तो ऐबक हक्का बक्का रह गया। 50-60 साल, ऐबक को सदमा ही तो लग गया, अभी तो 50 का उसका बाप भी नहीं हुआ था और महारोज ने उसको 50 साल का बोल दिया था। हाँ क्यों, क्या कम है? महारोज ने पूछा तो ऐबक ने दांत किचकिचाए। एक दुनिया मेरी आवाज़ पर मरती है, ऐबक ने जताया। अभी पाकिस्तान की आबादी कम होती जा रही है। महारोज हैरत का इजहार किया, तो तुम मुझे जानती नहीं? मारूफ सिंगर ऐबक गाजियान हूँ मैं। ऐबक ने अब की अपना तारुफ करवाया, और जो अभी महारोज कुछ कहने वाली थी जब महारोज कमरे में दाखिल हुई। किसी ऐबक की कॉल है, महारोज ने बताया तो महारोज को हैरानी का शदीद झटका। उसकी ये हिम्मत! महारोज नागवारी से बड़बड़ाती उसके हाथ से फ़ोन लिया। तो तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मुझे कॉल करने की? तुम्हें मेरा नंबर दिया किसने, और क्या सोच समझ कर तुमने मुझे कॉल की? महारोज मोबाइल अपने कान से लगाती दर पर दर उससे सवाल करने लगी। अब सांस लो। और दूसरी तरफ ऐबक अपने कान में उंगली ठूस कर बोला, शट अप, आइंदा मुझे कॉल मत करना। महारोज सख्ती से गोया हुई। महारोज अपनी किताबें समेटती कमरे से बाहर निकल गई, क्योंकि उसको पढ़ने के लिए पुरसुकून जगह चाहिए थी। एक बात बतानी थी तुम्हें, ऐबक ने कहा। हाँ हाँ, पता है कौन सी बात होगी। वो ज़रूर ये बताना होगा कि तुम केस जीत गए। घुमंड जताना होगा तो सुन लो, मैं अच्छे से जानती हूँ तुमने जज को खरीदा होगा, वरना ऐसे केसेस में लोग इतनी जल्दी बाइज्जत बरी नहीं हुए जाते। बेचारी मासूम की ज़िंदगी बर्बाद हुई तुम्हारी वजह से। महारोज सख्त गुस्से में बोली तो ऐबक को समझ नहीं आया वो इतना बदगुमान क्यों थी उससे। अब मुझे तुम्हारे सामने सफाई पेश करने का शौक नहीं, ऐब से झटक कर बोला। दोबारा मुझे कॉल मत करना वरना अच्छा नहीं होगा। महारोश वार्न करने वाले अंदाज में कहती कॉल कट कर गई। एक से बढ़कर एक नमूना है। ऐबक मोबाइल स्क्रीन को देखकर तासुफ से बड़बड़ाया, दोबारा कोई भी अननोन नंबर पर कॉल करे, तुमने रिसीव नहीं करनी कॉल। महारोज स्टडी रूम आती महारोज से बोली, तो कौन था वो? महारोज जांचती नजरों से उसको देखकर बोली, कोई भी नहीं। महारोज ने घूर कर कहा, कोई तो था। महारोज ने अपनी बात पर जोर दिया, ज्यादा जासूसी करने की जरूरत नहीं है, अपनी पढ़ाई पर फोकस करो। महारोज को उकताहट हुई तो उसने कहा, वो ऐबक गाजियान है जो मशहूर सिंगर है, याद है एक मर्तबा लाला ने बताया उनकी फाइट हुई थी किसी ऐबक नामी लड़के से। महारोज ने याद करवाया तो महारोज चौंक कर उसको देखने लगी। और कब की बात है ये? महारोज ने पूछा। आज से 2 साल पुरानी है, लाला दाऊद लाला को बता रहे थे तो हमने सुन लिया था। महारोज ने बताया तो महारोज ने नफरत से सिर झटका। गुंडा कहीं का। महारोज के अंदर नफरत का पौधा अपनी जड़ें मजबूत कर रहा था। तो तुम इम्तिहानों की तैयारी कराची में करोगे और वहाँ दोगे क्यों? हमने यहाँ सब कुछ करना था। जमान दाऊद की बात सुनता हैरत से बोला, वो बस ऐसे ही कराची जाना चाहता हूँ। दाऊद ने कहा, है नहीं रीजना, क्योंकि पहले तो ऐसा कोई सीन नहीं था, हमने सब कुछ एक साथ किया है और आगे भी करना था, तो अब क्यों तुम रास्ता बदल रहे हो? जमान को दाऊद की बात पसंद नहीं आई। अहम साथ है, बस ये अरसा मैं कराची में गुजारना चाहता हूँ,
दाऊद ने गहरी सांस खारिज की। मामू को बताया है? जमान ने पूछा। नहीं, दाऊद ने नफ़ी में सिर हिलाया। ठीक है, फिर मैं भी कराची चलूँगा तुम्हारे साथ, जमान ने कहा तो दाऊद छटपटाया। तुम नहीं, दाऊद ने जल्दी से कहा। और मैं क्यों नहीं? जमान ने उसको घूरा। क्योंकि मैं अकेला रहना चाहता हूँ। दाऊद को समझ नहीं आया वो क्या कहे, क्या करे। अजीब रवैया है तुम्हारा, जमान ने सिर झटका। तो तुम्हें पता है यूनिवर्सिटी कौन सी अच्छी है ज़्यादा कराची में? दाऊद ने अपना लहजा सरसरी बनाया। तो तुमने अभी तक ये भी पता नहीं करवाया, जमान ने अफसोस से उसको देखा। करवाया है, और उसके सामने गर्ल्स कॉलेज भी है, दाऊद ने कहा। तो तुम्हारा क्या काम गर्ल्स कॉलेज से? जमान नासमझी से उसको देखने लगा। ऐसे ही बताया, दाऊद हल्की मुस्कुराहट से बोला तो जमान ने गहरी सांस खारिज की। एपिसोड 24 डैड, आपकी एज क्या होगी? डिनर के वक्त ऐबक ने गाजियान सिकंदर से पूछा तो उन्होंने और मिसेज गाजियान खुर्रम ने उसको ऐसे देखा जैसे उसने जाने क्या पूछ लिया हो। है एक ऐसा सवाल है, गाजियान सिकंदर ने नासमझी से उसको देखा। इजी क्वेश्चन, हाउ ओल्ड आर यू? ऐबक ने शाने उचकाकर पूछा। 49 ओल्ड, गाजियान सिकंदर ने सिर झटक कर बताया। और मैं 25 साल का। राइट, ऐबक बड़बड़ाहट में पूछा। आप 27 साल के हैं। 25 साल के तब थे जब आप MA के इम्तिहानों में फेल हो गए थे। जूस का गिलास पीकर खुर्रम अपनी मुस्कुराहट दबाकर बोला तो ऐबक ने उसको घूरा। और फेल नहीं हो गया था, मेरा मैच था, ऐबक ने जताने वाले अंदाज में कहा। ये आज तुम उम्र जानने में क्यों इंटरेस्टेड हो? गाजियान सिकंदर ने आखिरकार पूछ लिया। ऐसे ही, जनरल नॉलेज के लिए, ऐबक ने टालने वाले अंदाज में कहा। तो खुर्रम की नज़र लाउंज से गुजरती पाकीज़ा पर पड़ी। पाकीज़ा कम हियर, खुर्रम ने उसको आवाज़ दी तो वो जो अपने कमरे में जाने का इरादा की हुई थी सख्त कोफ्त का शिकार हुई। आई एम टायर्ड, पाकीज़ा बिना पलटे संजीदगी से बोली। खाना खा लो हमारे साथ, बहुत वक्त बाद इकट्ठा हुए। तो खुर्रम ने इसरार किया। मैं खाना खा चुकी हूँ, वैसे भी मुझे सबके साथ खाने की आदत नहीं, पाकीज़ा फीके लहजे में कहती सीढ़ियाँ चढ़ गई। और बहुत बदतमीज़ लड़की है, मिसेस गाजियान नखवत से बोली। मूड खराब मत करो, टास पास करो मुझे, गाजियान सिकंदर ने कहा, जिस पर खुर्रम ने तासुफ से उन दोनों को देखा। अलबत्ता ऐबक अपने मोबाइल में ईमेल चेक करने लगा था। रात का वक्त था, मगर माहरोज़ की आंखों से नींद कोसों दूर थी। तभी उसने पास लेटी माहरोज़ को मुखातिब किया जो गहरी नींद में थी। माहरोज़ ने रश्क भरी नज़रों से उसके पुरसुकून चेहरे को देखा। उठो ना, बातें करते हैं, माहरोज़ ने उसको हिलाया। सोने दो रोज़, कल यूनी जल्दी जाना है, माहरोज़ करवट बदल कर बोली। बात का जवाब दो, फिर सो लेना, माहरोज़ ने कहा। सुबह दे दूंगी, माहरोज़ ने टाला। प्लीज़ ना, माहरोज़ बस जिद हुई। अच्छा बताओ, माहरोज़ ने पूछा। यामीन लाला की अगर शादी हो जाएगी तो क्या वो बदल जाएंगे? माहरोज़ ने पूछा तो माहरोज़ ने पट से आंखें खोलकर उसको घूरा। सीरियसली रोज़, तुम्हें रात के इस वक्त यामीन लाला की शादी की पड़ी है? माहरोज़ ने खशमगीन नज़रों से उसको देखा। ये मेरे सवाल का जवाब नहीं, माहरोज़ ने मुंह बनाया। तो तुम्हें ये सवाल यामीन लाला के बारे में नहीं, जमान लाला के लिए करना चाहिए था, माहरोज़ से झटक कर बोली। मैं यामीन लाला के बारे में बात कर रही हूँ। माहरोज़ की एक ही रट। उनकी शादी कौन सा हो रही है? जब होगी तो पता चल जाएगा, माहरोज़ जम्हाई लेती बोली। तो क्या वो बदल जाएंगे? जैसे अब हमें वक्त देते हैं, बाद में कमी आ जाएगी, माहरोज़ ने किसी खदशे के तहत पूछा। जाहिर सी बात है, शादी के बाद उनकी अपनी बीवी होगी, खैर से, फिर बच्चे वगैरह भी, तो वो अपनी उस फैमिली के साथ बिजी हो जाएंगे। माहरोज़ अपनी धुन में बोली। अहम भी तो उनकी फैमिली है, तो हमें फर्स्ट प्रायोरिटी देनी चाहिए ना उन्हें, माहरोज़ ने कहा। है तुम उनसे पूछ लेना, मैं सोने लगी हूँ, बहुत सख्त नींद आ रही है, माहरोज़ खुद पर चादर तान कर बोली। तो माहरोज़ भी चित बेड पर लेट गई। अगर यामीन लाला की शादी हो गई तो वो मेरा ख्याल नहीं रखेंगे जैसा बचपन से रखते आ रहे हैं। उनकी फर्स्ट प्रायोरिटी बीवी और बच्चे होंगे। माहरोज़ अपना लब कुचलती दिल ही दिल में सोचने लगी। ज़्यादा मत सोचो, यामीन लाला बदलने वालों में से नहीं है। बीवी बच्चों की अलग जगह होगी उनके दिल में और हमारे लिए अलग। किसी नए शख्स के आने की वजह से पुराने शख्स की जगह बदल नहीं जाती और ना कम हो जाती है। माहरोज़ उसकी परेशानी समझती, अब की नरमी से उसको अपने साथ लगाए बोली। अब की बात है, चाहे फिर वो लव मैरिज ही क्यों ना करे। माहरोज़ को कुछ धांधस मिली। हाँ, पक्की बात है, अब सो जाओ, माहरोज़ ने कहा। तो माहरोज़ पुरसुकून होती अपनी आंखें मूंद गई। अब क्या सोच रहे हैं आप? था हरीम ने दुरैद को सोचों में गुम पाया तो पूछने लगी। मेरा दोस्त है, उसने अपने बेटे के लिए हुरम का हाथ मांगा है, उसके मुतलक ही सोच रहा हूँ, दुरैद ने बताया। हुरम का रिश्ता? हरीम को हैरानी हुई। हाँ, क्यों, क्या हुआ? इसमें इतनी हैरानी वाली कौन सी बात है? खैर से हमारी बेटी की उम्र है अब शादी की, दुरैद हल्की मुस्कुराहट से बोला। तो सब तो ठीक है, मगर वो अभी पढ़ रही है, हमारा दिल उसकी शादी के लिए नहीं मानता।
کیا ہو جاتا اگر اس کی شادی شازم یا زمان میں سے کسی ایک سے ہوتی؟ حریم سنجیدگی سے بولی، غلط بات مت کرو، یہ سب نصیب کی باتیں ہیں۔ درید نے اس کو سمجھایا، ہمامہ سائیں رشتہ جوڑنے میں جلد بازی نہ کرتے تو بہتر تھا۔ انہوں نے روش کا رشتہ لیا، پھر روز کا شازم کے لیے۔ اچھی بات ہے، وہ دونوں ان کو عزیز ہیں، مگر ان کو کوئی اور بہتر بھی مل سکتا تھا۔ حریم کے لہجے میں انزانہ خوف تھا۔ ہاں تو کیا ہماری بیٹی کو نہیں مل سکتا؟ درید کو اس کی بات پسند نہیں آئی۔ کیا ہی اچھا ہو جاتا جو یہیں رہتی ہمارے پاس، جس نے اپنوں سے زخم کھائے ہو۔ وہ غیروں پر اعتبار نہیں کیا کرتے۔ حریم جذبس ہوتی بولی تو درید نے گہری سانس ہوا کے سپرد کی۔ تمہارے خدشات ٹھیک، مگر وہ میرا دوست ہے، شہریار سے ملا بھی ہوں، کافی اچھا انسان ہے۔ خوش شکل سلجھا ہوا، شازم اور حرم کا کوئی جوڑ نہیں، ابھی تک ہر وقت ایک دوسرے سے لڑتے رہتے ہیں، شہریار اس کے لیے پرفیکٹ ثابت ہوگا۔ درید نے تسلی آمیز لہجے میں بتایا، اچھا آپ جو بہتر لگے وہ کرے، حرم سے مرضی ضرور جان لیجیے گا۔ حریم نے ہار مان لی، پوچھ لوں گا، ابھی تو بابا سائی سے بات کرنی ہے، اس کے بعد حرم سے بات کروں گا۔ ابھی نکاح ہوگا، رخصتی 1-2 سال بعد ہوگی، جب حرم کی پڑھائی پوری ہو جائے گی، درید نے بتایا تو حریم نے سر اسبات میں ہلانے پر اکتفا کیا۔ کیا یار سومل، اتنا کچھ ہونے کے بعد بھی منہ اٹھا کر یہاں آ گئی ہو، بڑے جگر والا کام کیا ہے۔ ہم نے تو سنا تھا تم لوگ ملک چھوڑ کر جا رہے ہو، پھر یہاں اچانک یونی میں کیوں؟ سومل آج جیسے یونی آئی سب لوگوں نے اس کو اپنے گھیرے میں لے لیا تھا اور طرح طرح کے سوالات کرنے میں لگ گئے تھے۔ ان کا لہجہ تمسخر سے بھرپور تھا۔ اب مجھے ایبک سے بات کرنی ہے، ہٹو تم لوگ یہاں سے، سومل غصے سے کہتی تیز قدموں سے ایبک کے ڈپارٹمنٹ جانے لگی، جو اس کو راستے میں ہی مل گیا۔ ایبک، سومل نے اس کو آواز دی تو ایبک نے نفرت اور حقارت بھری نظروں سے اس کو دیکھا۔ اور اپنی گندی زبان سے میرا نام مت لینا، ورنہ اچھا نہیں ہوگا۔ ایبک خونخوار نظروں سے اس کو دیکھ کر بولا، لسن ٹو می کیئرفلی، آئی لو یو ویری وی یو ڈونٹ انڈرسٹینڈ۔ سومل اس کی طرف لپکتی، اس کا چہرہ اپنے ہاتھوں کے پیالے میں بھرتی پاگلوں کی طرح بولی، اسٹے اوے۔ ایبک نے ایک جھٹکا دے کر اس سے دور کیا۔ جو لائبریری سے باہر نکلتی ماہ روش نے بھی خاصی ناگوار نظروں سے دیکھ لیا۔ تم میرے ساتھ ایسا نہیں کر سکتے، تمہیں مجھ سے شادی کرنی پڑے گی۔ وہ سومل اس کا گریبان پکڑتی چلائی تو ایبک کا ہاتھ بے ساختہ اس کے گال پر نشان چھوڑ گیا تھا۔ تو تم جیسی لڑکی پر ایبک غازیان تھوکنا بھی پسند نہ کرے، اپنی زندگی میں شامل کرنا تو بہت دور کی بات ہوتی ہے۔ تم وہ لڑکی ہو ہی نہیں جو گھر بساتی ہے، تمہاری اوقات میرے نزدیک ایک کال گرل کے علاوہ کچھ نہیں۔ آئندہ میرے سامنے دوبارہ مت آنا ورنہ وہ حال کروں گا جو تم نے تصور بھی نہیں کیا ہوگا۔ ایبک سب اسٹوڈنٹس کے سامنے توہین آمیز لہجے میں اس سے کہتا، جیسے ہی پلٹا تو نظر ماہ روش پر پڑی، جو حد درجہ اپنی آنکھوں میں نفرت سموئے اس کو دیکھ کر حقارت سے سر جھٹکتی وہاں سے گزرنے لگی، مگر اس کی نظروں میں دور سے بھی اپنے لیے نفرت ایبک صاف محسوس کر گیا، جس وجہ سے بھاگ کر وہ اس کے پیچھے جانے لگا۔ مس حجابن، میری بات سنو، جو اور جیسا تم سوچ رہی ہو ویسا کچھ نہیں تھا۔ ایبک جانے کیوں اس کو اپنی صفائی پیش کر رہا تھا، اس کے برعکس ماہ روش تیز تیز قدموں سے چلتی جا رہی تھی، جس وجہ سے اس کا پاؤں اپنے عبائے میں اٹکا، وہ گرنے ہی والی تھی۔ جب جلدی سے ایبک آگے بڑھتا، اس کا بازو پکڑ کر اپنی طرف کھینچ کر گرنے سے بچا گیا تھا۔ اس کی حرکت پر آس پاس موجود اسٹوڈنٹس اوہا کا نعرہ لگایا تھا۔ ایبک یک تک اپنے پاس کھڑی ماہ روش کی آنکھوں میں دیکھ رہا تھا، جس کا ایک ہاتھ انجانے میں اس کے دل کے مقام پر تھا۔ میرا بازو چھوڑو، چھٹاک، ماہ روش اونچی آواز میں بولی تھی، مگر ایبک نے جیسے کچھ سنا ہی نہیں تھا۔ تبھی ماہ روش نے ایک زوردار تھپڑ اس کے چہرے پر رسید کیا تھا، جس پر سناٹا چھا گیا تھا۔ تو تمہاری یہ ہمت، میں نے تمہیں چھوٹ دے رکھی ہے، اس کا یہ مطلب نہیں جو جی میں آئے کرو، جانتی نہیں میں ہوں کون، کھڑے کھڑے تمہارا حش نشر کر سکتا ہوں۔ ایبک پہلے تو اپنے گال پر ہاتھ رکھتا نہیں یقین نظروں سے اس کو دیکھنے لگا، پھر اچانک سے طیش میں آتا اس کے دونوں بازو دبوچ کر بولا تو ماہ روش کا وجود لرز اٹھا تھا، آنکھ سے آنسو ٹپک کر نقاب میں جذب ہوا تھا۔ ہاتھ مت لگاؤ مجھے، ماہ روش زور سے آنکھوں کو مینچ کر بولی، وہ پارسائی کا دھونگ رچنا بند کرو، اچھے سے جانتا ہوں تم جیسی لڑکیوں کو جو نقاب کی آڑ میں گندگی پھیلاتی ہیں۔ ایبک دہاڑا، وہ کیا بول رہا تھا، کس سے بول رہا تھا، اس وقت اس کو اندازہ نہیں تھا، وہ بس ماہ روش کے ہاتھ اٹھانے پر بفرا شیر بن گیا تھا، سب کچھ تہس نہس کرنے کے در پر تھا، مگر وہ کچھ سن کہاں رہی تھی۔ اس کے ہاتھ ماہ روش اپنے بازوؤں پر محسوس کرتی کراہت کھانے لگی، دل میں شدت سے خواہش جاگی تھی، زمین پھٹے اور وہ اس میں سما جائے۔ باقی سب لوگ خاموش تماشائی بنے ان دونوں کو دیکھ رہے تھے۔ ڈونٹ ٹچ می، ہاتھ مت لگاؤ مجھے، کتنی بار بول چکی ہوں۔ ماہ روش ہمت کرتی پوری قوت سے اس کو دھکا دے کر خود سے دور کیا۔ وہ چاہ کر بھی اپنے لہجے میں نمی کو چھپا نہیں پائی تھی، جس کو محسوس کیے ایب کچھ پل ساکت ہوا تھا۔
اس نے اب ماہ روش کی شہد رنگ آنکھوں میں نمی کو محسوس کیا تھا، اس کو دیکھا تھا، پر اس وقت اس کے دماغ میں غصہ اتنا حاوی تھا کہ تھوڑا بھی ملال اس کو اپنے عمل پر نہیں ہوا۔ اب میرے سامنے آئی نا، اگلی بار تو شوٹ کر لوں گا میں تمہیں، اور ایک بات یاد رکھنا، اس تھپڑ کا حساب تو میں تم سے سود سمیت واپس لے کر رہوں گا۔ بڑا دور بھاگتی ہو نا مجھ سے، ایبک سرتاپا اس کو گھور کر بولا۔ تبھی رش کے درمیان بھاگ کر نیلم آئی تھی۔ تو تمہارا مسئلہ کیا ہے؟ کیوں ہر وقت ماہ روش کے پیچھے پڑے رہتے ہو؟ نیلم نے آج پہلی بار ماہ روش کو خوف زدہ پایا تو ایبک سے کہا، تو جلدی اس کا جواب دینے آؤں گا۔ ایبک ایک گہری نظر ماہ روش پر ڈالتا، آس پاس کھڑے اسٹوڈنٹس کا ہجوم چیرتا کرو فر سے وہاں سے چلا گیا۔ آئی ہیٹ ہم، ماہ روش کے لب فڑفڑائے۔ ناؤ یو ڈونٹ وری، وہ 1 سال کے لیے لندن جا رہا ہے اور میرا نہیں خیال تم اس کو یاد ہوگی۔ نیلم اس کو اپنے ساتھ لگا کر بولی تو ماہ روش نے نفرت سے اپنا سر جھٹکا۔ اس کو اپنے وجود میں چینٹیاں رینگتی محسوس ہو رہی تھی، اس کا بس نہیں چل رہا تھا، وہ خود کو آگ لگا دیتی۔ دیکھنے میں تو نالائق نظر آتی ہو پر تمہاری کارکردگی آج کلاس میں امپریسو تھی۔ نعمان ماہ روز کے ہم قدم ہوتا اس سے بولا جو یونی کے باہر جا رہی تھی، کیونکہ یامین اس کو لینے آتا ہی ہوگا۔ تھینک یو، ماہ روز مختصر بولی۔ تو تم اتنا فارمل کیوں رہتی ہو؟ نعمان نے مسکرا کر پوچھا۔ اجنبیوں کے ساتھ ایسا ہی رہا جاتا ہے، ماہ روز عام انداز میں بولی۔ ہمو ماہ روز، ہمیں 5 سال ایک ساتھ رہنا ہے، اس یونی میں تو فارمل ہونا چھوڑ دو۔ ہم اچھے نہیں، بہت اچھے دوست بن سکتے ہیں۔ نعمان اس کے روبرو کھڑا ہوتا بولا تو ماہ روز نظریں اٹھاتی اس کو دیکھنے لگی، جو ایک خوش شکل نوجوان تھا جب سے اس کا یونی میں داخلہ ہوا تھا۔ اس کی کسی لڑکی سے بات چیت وغیرہ زیادہ تر نہیں ہوئی تھی، کیونکہ وہ بس پڑھائی پر اپنا فوکس دینا چاہتی تھی، مگر اس کا کلاس فیلو نعمان جو کافی حد تک گھل مل جانے والا شخص تھا، اس کے ساتھ دوستی کرنے میں دلچسپی رکھتا تھا، جو یہاں ایک عام سی بات تھی، مگر وہ کرنا نہیں چاہتی تھی، پر بار بار وہ انکار کرنا بھی اس کو ٹھیک نہیں لگ رہا تھا، کیونکہ ان دنوں میں نعمان نے اس کی بہت مدد کی تھی۔ ٹھیک ہے، ماہ روز اپنا دماغ ہر سوچوں سے آزاد کرتی ہے بولی۔ یو مین ہماری دوستی ہو سکتی ہے؟ نعمان خوشگوار حیرت سے اس کو دیکھ کر بولا۔ ماہ روز نے کہا، تھینک یو۔ نعمان نے اپنا ہاتھ اس کے سامنے کیا تو تھوڑا جھک کر ماہ روز اپنا دستانے والا ہاتھ اس کے سامنے کیا۔ ماہ، یامین کی تیز پکار پر ماہ روز گھبراتی گردن موڑ کر دیکھنے لگی، جہاں یامین ہاتھوں کی مٹھیاں بھینچے کھڑا تھا۔ یامین کو دیکھ کر ماہ روز نے جلدی سے اپنا ہاتھ نعمان کے ہاتھ سے الگ کیا۔ السلام علیکم۔ ماہ روز کو سمجھ نہیں آیا وہ کیا بولے۔ چلو، یامین نے بس یہ کہا۔ یہ کون ہے؟ نعمان سرتاپا یامین کا جائزہ لیتا اس سے پوچھنے لگا۔ یامین لالا ہے میرے، ماہ روز نے تعارف کروایا۔ نائس ٹو میٹ یو، نعمان نے خوشدلی سے کہا، جس پر یامین نے جواب دینا ضروری نہیں سمجھا۔ اس کی نظریں بس ماہ روز پر ٹکی ہوئی تھی، جو اسے جھکاتی کسی مجرم کی طرح اس کے پاس کھڑی ہو گئی تھی۔ اور گاڑی میں بیٹھو۔ یامین اس کی کلائی مضبوطی سے پکڑتا اپنی گاڑی کی فرنٹ سیٹ کا دروازہ کھول کر بولا تو ماہ روز بنا کچھ کہے خاموشی سے بیٹھ گئی۔ ہاتھ دو اپنا، ڈرائیونگ سیٹ سنبھالتے یامین نے کہا تو ماہ روز ناسمجھی سے اس کو دیکھتی اپنا دایاں ہاتھ اس کے سامنے کیا۔ بایاں، یامین ضبط سے کہتا اس کا بایاں ہاتھ پکڑ کر اس کے ہاتھ میں پہنا دستانہ اتار کر باہر پھینکا۔ یہ کیوں کیا؟ ماہ روز ہکا بکا یامین کو دیکھنے لگی، جس کی سفید رنگت میں سرخی دوڑی ہوئی تھی۔ تمہارا ہاتھ پھر کبھی اس کے ہاتھ میں نہ دیکھو، یامین سرد لہجے میں بولا۔ وہ خود تو سارا وقت اس باندری انتاشا سے ہانس ہانس کر ڈمپلز کو شو کر کے باتیں کرتے رہتے ہیں اور مجھ پر کیسے روب جما رہے جیسے میں ان کے حکم کی غلام ہوں۔ ماہ روز ترچھی نگاہوں سے اس کو دیکھ کر سوچنے لگی، مگر کہنے کی ہمت اس میں موجود نہ تھی۔ دستانہ کیوں پھینکا؟ ماہ روز نے نیا سوال داغا۔ اگر بغیر دستانے کے تمہارا ہاتھ اس کے ہاتھ میں ہوتا تو ہاتھ کاٹ دیتا تمہارا، یامین شدت پسندی سے بولا تو ماہ روز خوف زدہ نظروں سے اس کو دیکھنے لگی، جو اب گاڑی سٹارٹ کر رہا تھا۔ دھمکی تھی؟ ماہ روز نے جھرجھری لے کر پوچھا۔ میرے عزائم کی آگاہی تھی، یامین سپاٹ لہجے میں بولا۔ وہ میرا کلاس فیلو تھا اور بہت اچھا ہے، ماہ روز نے کہا تو یامین نے اپنی سرخ انگارہ آنکھیں اس پر گاڑی۔ ماہ، میں تمہارے ساتھ نرمی سے پیش آتا ہوں تو مجھے نرم ہی رہنے دو، یامین نے ڈھکے چھپے لفظوں میں بہت کچھ باور کروایا، جس پر ماہ روز نے اپنا رخ کھڑکی جانب کر دیا۔ یہ اس کی ناراضگی کا اظہار تھا، جو یامین خوب سمجھ رہا تھا۔ داؤد نے درید کو اپنے کراچی میں پڑھنے کا بتا دیا تھا، جس پر پہلے اس نے اعتراض تو کیا، مگر داؤد کی ضد پر اس کو ہار ماننی پڑی اور کل داؤد نے کراچی جانے کے لیے نکلنا تھا۔ اور داؤد یہ کچھ زیور ہے، اس کو پالش کروا دینا آج ہی۔ حریم اس کے کمرے میں آتی بولی، کام تو حویلی کے ملازم کرتے ہیں، مجھے کیوں بول رہی؟ داؤد موبائل میں اپنی پسندیدہ گیم کھیلتا اس سے بولا، قیمتی ہیں، تمہاری بیوی اور حرم کا ہے،
حریم نے مسکراتے لہجے میں کہا۔ تو داؤد اپنی موبائل سے نظریں ہٹاتا جویلری باکس کو دیکھنے لگا۔ میری بیوی کا، داؤد نے کنفرم کرنا چاہا۔ ہاں، جب تمہاری شادی ہوگی روش سے تو اس کو دوں گی، اور یہ خاندانی کنگن ہے۔ 2 تھے، ایک مامی جان نے ہمیں دیا تھا اور دوسرا ماہی بھابھی کو، اب ہم یہ تمہاری بیوی کو دیں گے، حریم نے پر جوش لہجے میں بتایا تو داؤد کی نظریں اس کنگن پر ٹک گئی جو انتہا کا خوبصورت تھا۔ اب مجھے دے، داؤد نے اپنا ہاتھ آگے کیا تو حریم نے کنگن اس کو پکڑایا۔ یہ بڑا نہیں ہوگا، داؤد کے دماغ میں اس وقت بہاریں گھوم رہی تھی۔ پورا آ جائے گا، حریم نے کہا۔ میں اس کو اپنے پاس رکھوں گا میں، داؤد نے کہا تو حریم نے اس کو گھورا۔ تو تمہیں کیا کرنا ہے؟ ویسے بھی یہ امانت ہے ہمارے پاس تمہاری بیوی کی، حریم نے سر جھٹک کر کہا۔ تو امانت حقدار کے پاس ہونی چاہیے، داؤد کے منہ سے بے ساختہ پھسلا۔ ہاں تو ہم اس کو دے دیں گے جب وقت آیا تو، حریم نے کہا، اور میں یہ خود اس کو دینا چاہتا ہوں تو اپنے پاس رکھ لیتا ہوں، داؤد نے پھر کہا۔ ہمارے پاس یا تمہارے پاس ایک ہی بات ہے۔ حریم کو داؤد کا اس طرح بولنا سمجھ نہیں آیا۔ اوکے پھر میں رکھ لیتا ہوں، داؤد دانتوں کی نمائش کرتا بولا۔ ٹھیک ہے مگر خیال سے گم نہ کر دینا، حریم نے ہار مان لی۔ اب بے فکر ہو جاؤ، داؤد کے چہرے پر مسکراہٹ نے احاطہ کیا۔ غبارے ضرور خوش ہوگی، داؤد کنگن کو ہر اینگل سے دیکھتا خود سے بولا۔ حریم اس کو ہدایت دیتی باہر چلی گئی تھی۔ ایپیسوڈ 25 یونی سے واپس آ کر ماہ روش سیدھا اپنے کمرے میں آتی، واش روم میں داخل ہوتی، عبائے سمیت شاور کے نیچے کھڑی ہو گئی تھی۔ اس کو بار بار ایبک کا اس کے بازو چھونا یاد آ رہا تھا۔ اس کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے، پھر یکدم اس کی سسکیاں گونجنے لگیں۔ وہ اپنے کردار کے لیے ایک حساس سی لڑکی تھی جس کو یہ تک گوارا نہیں تھا کہ کوئی نامحرم اس کو دیکھے بھی، اور یہاں کسی نے اس کا بازو پکڑا تھا، اپنے پاس کھڑا کیا تھا۔ وہ پھونک پھونک کر قدم اٹھانے والی لڑکی تھی جو خود کو اپنے ہمسفر کی امانت سمجھتی تھی، جو خود کو اپنی ماں کی طرح بنانا چاہتی تھی۔ مضبوط عام لڑکیوں کی طرح اس کے کوئی بڑے بڑے خواب نہیں تھے شوہر کو لے کر، بس چاہتی تھی جس کی زندگی میں وہ شامل ہو تو پہلی لڑکی ہو جو اپنے دین کے بہت قریب ہو، جو اللہ والی باتیں کرتا ہو۔ وہ خود اللہ والی بننا چاہتی تھی اور اس کی کوششوں میں رہتی تھی کہ بس وہ کیسے بھی کر کے اپنے رب کو راضی کرے، جس وجہ سے اس نے 12 سال کی عمر میں حجاب کرنا شروع کیا تھا۔ وہ جانتی تھی اس کی منگنی داؤد سے ہوئی ہے۔ اس کے لیے ماہ روش کو اپنے اندر کوئی احساس محسوس نہیں ہوتا تھا، نہ وہ اس رشتے سے خوش تھی اور نہ اس رشتے سے ناخوش تھی۔ اس نے کبھی ان چیزوں پر غور نہیں کیا تھا۔ وہ کسی بھی لڑکے کو اپنے خیالوں تک رسائی دینا نہیں چاہتی تھی، مگر جب سے ایبک اس کی زندگی میں آیا تھا اس کو عجیب سی چڑ ہو گئی تھی اس سے۔ اس کا ڈریسنگ سٹائل، خاص طور پر ہاتھوں میں پہنے مختلف قسم کے بینڈز، گلے میں لٹکتی خوبصورت چین سے اس کو چڑ تھی، اس چین سے جس کو ایبک ہر وقت اپنے ہاتھ کی لپیٹ میں رکھتا تھا۔ اس کا مغرور انداز میں بول چال کرنا، ایسے انداز میں چلنا جیسے وہ کسی ریاست کا بادشاہ ہو اور باقی سب اس کے غلام۔ ماہ روش انجانے میں ہی صحیح مگر ایبک سے نفرت ہونے کے باوجود اس کا پوری طرح سے جائزہ لے چکی تھی۔ شاید یہی چیزیں تھیں اس کی جو ماہ روش کو کھٹکتی تھی۔ اس نے مجھے ہاتھ کیسے لگایا؟ وہ آخر خود کو اور مجھے سمجھتا کیا ہے؟ ماہ روش پاگلوں کی طرح اپنے بازو نوچتی اونچی آواز میں چلائی، اس کو خود سے گھن آنے لگی تھی۔ ایکائک اس نے اپنا گیلا عبایا نوچنے والے انداز میں اتارا۔ اے اللہ، میرا اس شخص سے کبھی سامنا مت کروائیں گا، مجھے نفرت ہے اس سے، شدید قسم کی نفرت۔ ماہ روش اپنا چہرہ ہاتھوں میں گرائے بڑبڑانے لگی۔ میرب اپنے کمرے کی ٹیریس کے پاس بیٹھی ناول پڑھ رہی تھی۔ جب اس کا سیل فون رنگ کرنے لگا، اس نے اپنا موبائل اٹھایا تو کوئی اننون نمبر تھا۔ پہلے پہل اس نے نظر انداز کرنا چاہا، پھر کسی سوچ کے تحت کال اٹھا لی۔ ہیلو کون؟ میرب نے کال ریسیو کرتے پوچھا۔ ابوجھو تو جانو۔ دوسری طرف سے شوخ آواز ابھری تو میرب الرٹ ہوئی۔ وہ خرم آپ؟ میرب کو حیرت ہوئی، وہ اکثر فراموش کر گئی تھی۔ اس نے اپنا سیل نمبر خرم کو دیا تھا۔ ہاں آج تم یونی نہیں آئی تھی تو سوچا دریافت کر لوں وجہ، خرم نے بتایا۔ ہاں وہ بس ہماری ضروری کلاسز نہیں تھی تو میں نہیں آئی، میرب نے بتایا۔ اچھا تو اس وقت کیا تم فری ہو؟ خرم نے پوچھا۔ آپ کیوں پوچھ رہے ہیں؟ میرب نے سوال کے بدلے سوال کیا۔ ایسے ہی موسم اچھا تھا تو سوچا لانگ ڈرائیو پر جائیں، خرم نے بتایا۔ تو آپ جائیں، میرب کو سمجھ نہیں آیا کیا کہے۔ اکیلے جاؤں؟ خرم کو ہنسی آئی۔ ہاں کیوں، کیا مسئلہ ہے کوئی؟ میرب نے پوچھا۔ میں تمہارے ساتھ جانا چاہتا ہوں، خرم نے بتایا تو میرب کشمکش میں مبتلا ہوئی۔ اس نے وقت دیکھا تو شام کے 4 بجنے والے تھے۔ سوری میں نہیں چل سکتی آپ کے ساتھ، میرب نے بتایا۔ کیوں؟ خرم کو اس کا انکار کرنا پسند نہیں آیا۔ ایسے ہی شام ہونے والی ہے، تھوڑی دیر بعد ہر طرف خاموشی اور اندھیرے کا راز ہوگا، میرب نے شانے اچکائے بتایا۔ تو کون سا ایسا پہلی بار ہوگا؟ میں تمہیں ڈراپ کر لوں گا، اس میں کوئی بڑی بات نہیں۔ خرم کا لہجہ اب سنجیدہ ہو گیا تھا۔
سب تو ٹھیک ہے، مگر ہمارے یہاں لڑکیاں 5 بجے کے بعد باہر نہیں جاتی، کسی لڑکے کے ساتھ تو بالکل بھی نہیں۔ میرب نے وجہ بتائی۔ تو میں کسی نہیں، تمہارا دوست ہوں۔ اور یہ کیا بات ہوئی 5 بجے کے بعد باہر نہ جانے کی؟ خرم کا ناسمجھی سے پوچھنے لگا۔ ہماری سوچ لبرل نہیں ہے اتنی، ہم لڑکیاں ہیں، اپنے حدود سے ہمیں واقف ہونا چاہیے۔ میرب کا لہجہ بھی اب سنجیدہ ہو گیا تھا۔ تم کہاں کی بات کہاں لے کر جا رہی ہو؟ اور آج کل ایسا کچھ نہیں ہوتا، لڑکیاں تو گھر سے رات 10 بجے تک باہر ہوتی ہے، اس میں کون سا بڑی بات ہے؟ خرم کو سمجھ نہیں آیا وہ کیسے میرب کو قائل کرے۔ میری طرف سے معذرات ہے، میرب نے آہستگی سے کہا۔ تم ہر بار انکار کرتی ہو۔ خرم کو برا لگا۔ سوری، میرب نے جواب میں محض بس یہ کہا۔ تو خرم بنا کوئی اور بات کہے کال کٹ کر گیا تو میرب ٹھنڈی سانس خارج کرتی موبائل اسکرین کو دیکھنے لگی۔ او لال دوپٹے والی، اپنا نام تو بتا۔ او لال دوپٹے والی، اپنا نام تو بتا۔ پاکیزہ اپنے اسٹوڈیو میں لڑکیوں کو ڈانس کلاس دے کر واپس گھر کو جا رہی تھی جب اس کی گاڑی بیچ راستے میں خراب ہو گئی تھی۔ تبھی اس نے کیب لینے کا سوچا تھا۔ وہ جیسے ہی گاڑی کو لاک لگاتی پیدل چلنے لگی تو 2 لفنگے لڑکے اس کی شرٹ کے اوپر ریڈ سٹالر دیکھ کر خباثت سے گانا گانے لگے۔ تو پاکیزہ دونوں کو نظر انداز کرتی اپنے پرس سے موبائل اٹھاتی 1 لائن کیب منگوانے لگی تھی جب ایک لڑکے نے اس کا سیل فون چھین لیا، جس پر پاکیزہ نے کاٹ دار نظروں سے دونوں کو گھورا۔ جان ایمن، آپ کی نظریں گھائل کر رہی ہے، وہ لڑکا اپنے سینے پر ہاتھ لفرانہ انداز میں بولا، اور میرا سیل واپس کرو اس سے پہلے میں تمہارا انگ انگ گھائل کر دوں۔ پاکیزہ خونخوار نظروں سے ان کو دیکھتی دانت پیس کر بولی، میں تو ڈر گیا۔ دوسرے لڑکے نے ڈرنے کی اداکاری، جس پر پہلے والا لڑکا اس کا بازو پکڑ کر بولا، آؤ مل کر کافی شافی پیتے ہیں، ہاتھ ہٹاؤ، توان کرنے والا انداز، زیادہ بھاؤ کھانے کی ضرورت نہیں، جو کہہ رہے ہیں وہ کرو۔ اب کی وہ سختی سے بولا، ہاتھ ہٹاؤ۔ پاکیزہ نے اب کی اپنی بات پر زور دے کر کہا، نہیں ہٹاتا کیا کر لے گی؟ اس نے پاکیزہ کے بازو پر اپنی گرفت سخت کیے پوچھا۔ زیادہ نہیں، بس یہ کروں گی۔ کہتے ہی پاکیزہ نے زوردار لات اس کے ٹانگوں کے درمیان ماری تو وہ درد سے بلبلاتا نیچے بیٹھتا چلا گیا۔ تیری تو، دوسرا لڑکا طیش میں آتا اس کو تھپڑ مارنے والا تھا جب پاکیزہ اس کا ہاتھ بیچ میں روکتی ایک مکہ اس کے چہرے پر مار کر اس کا جبڑا توڑ ڈالا، جبکہ پہلے والے میں ابھی تک اتنی ہمت نہیں ہوئی تھی کہ وہ اٹھتا۔ پاکیزہ غازیان ہوں میں، اسی مت لینا ورنہ وہ حال کروں گی کہ اچھے سے یاد رہے گا تا عمر۔ امید ہے پہلی ملاقات اچھی گزری ہوگی، اب کبھی دوسری لڑکی پر بری نظر ڈالنے سے پہلے یہ سین ضرور یاد رکھنا۔ پاکیزہ طنز انداز میں کہتی دوسرا مکہ اس کی ناک پر مار کر نیچے گرا۔ اپنا سیل فون اٹھاتی ریلیکس انداز میں کیب منگوانے لگی، جیسے تھوڑی دیر پہلے کچھ ہوا ہی نہ ہو۔ تم کون ہو؟ وہ اپنی ناک سے بہتے خون کو روکنے کی کوشش کرتا ڈری ہوئی نظروں سے اس کو دیکھ کر استفسار ہوا۔ لڑکی ہونے کے ساتھ ساتھ مارشل آرٹس بھی ہوں، جانتی جو تھی، یہ زمانہ تم جیسے بھیڑیوں سے بھرا پڑا ہے، پاکیزہ نے اس بار دوستانہ انداز میں بتایا، مگر لہجے میں کاٹ واضح تھی، جس پر لڑکے کو چپ لگ گئی۔ کیا ہوا ہے تمہیں؟ یوں بے وقت تو نہیں سوتی تم؟ مہاروز نے مہاروش کو کمبل تان کر سوتا دیکھا تو پوچھا۔ ہلکا سا بخار ہے، مہاروش خود کو کمپوز کرتی بتانے لگی۔ اچھا مجھے چیک کرنے دو۔ مہاروز کمبل اس کے سر سے نکالتی ماتھے پر ہاتھ رکھنے لگی تو اس کو ایسا لگا جیسے جلتے کوئلے پر اپنا ہاتھ رکھ لیا ہو۔ اروش تمہیں تو بہت تیز بخار ہے، مہاروز پریشانی سے بولی۔ گولی کھا لیے، آرام مل جائے گا، مہاروش کروٹ لیتی اس سے بولی، اور ڈاکٹر کے پاس جانا چاہیے، میں یامین لالا کو کال کرتی ہوں۔ اتنا کہتی مہاروز اٹھنے والی تھی جب مہاروش نے اس کی کلائی پکڑی۔ اب بات پر بات یامین لالا کو آواز مت دیا کرو، ان کی بھی اپنی زندگی ہے، تم ہر وقت ان سے لاڈ مت اٹھوایا کرو، پہلے تم چھوٹی تھی مگر اب بڑی ہو گئی ہو، عقل کے ناخن لو، یہ نہیں کہ جہاں بھی جانا ہو بس یامین لالا کو کال کرو، اپنا یونی آنا جانا بھی اب یامین لالا کے بجائے زمان لالا یا بابا سائیں سے کرو۔ یامین لالا تمہارے زرخرید غلام نہیں ہے جو بس تمہاری خدمت چاکری کرتے پھرے۔ اپنے چڑچڑاپن میں وہ مہاروز کو باتیں سنانے لگی تو اس کی حالت رونے جیسی ہو گئی۔ میں تمہارے لیے کال کرنے والی تھی، مہاروز منمناتی کہنے لگی۔ مہاروش کی باتوں سے وہ ہٹ ہوئی تھی۔ وہ 12 سے 13 سال بڑے ہیں وہ، مگر تم کام ان سے ایسے بولتی ہو جیسے تمہاری عمر کے ہے وہ۔ مہاروش نے مزید جھڑکا، صرف 11 سال بڑے ہیں، 12 یا 13 نہیں۔ مہاروز فوراً سے بولی تو مہاروش نے تعصب سے اس کو دیکھا، جس کو 11 سال بس صرفہ لگ رہا تھا۔ میں ٹھیک ہوں، تم جاؤ یہاں سے، مہاروش سے جھٹ کر رخ پھیر کر کہا۔ تو مہاروز کچھ سوچ کر کمرے سے باہر نکلتی کچن میں آتی، وہاں فریج سے پیالے میں ٹھنڈا پانی آئس ڈالتی دوبارہ کمرے میں آئی۔ ٹھنڈے پانی کی پٹیاں کروں گی نہ تو آرام مل جائے گا تمہیں، مہاروز اس کے سرہانے بیٹھتی بتانے لگی، اپنے یونی کا کام کرو،
मैं ठीक हूँ, महारोश गहरी सांस भरकर बोली। तो बाद में कर लूंगी, महारोश जवाब देती उसके माथे पर ठंडे पानी की पट्टियां रखने लगी। आज कुछ हुआ था क्या तुम्हारी यूनि में? थोड़ी देर बाद महारोज ने पूछा। नहीं, महारोश ने एक लफ्सी जवाब दिया। बुखार अचानक हो गया, इसलिए पूछा, महारोज ने वजह बयान की। वजह से मेरी बात पर गौर करना, महारोश ने कहा। तो महारोज के माथे पर नासमझी के बल नुमाया हुए। और कौन सी बात? महारोज ने पूछा। यामीन लाला से अब तुम अपना कोई काम नहीं कहोगी, महारोश ने बताया। क्यों? उनको कोई मसला नहीं होता, वैसे भी मैं जिम्मेदारी हूँ उनकी। याद है बचपन में कैसे उन्होंने बाबा साई से कहा मेरे सारे काम वो करेंगे, महारोज ने पुरजोश आवाज में बताया। तो तुम तब बड़ा रोई भी थी, महारोश ने याद करवाया। हाँ, क्योंकि वो किसी के साथ खेलने नहीं देते थे, महारोज ने मुंह बनाकर बताया। तो तुम्हारी वजह से शाजिम लाला और उनकी कभी नहीं बनी, महारोश ने कहा। शाजिम लाला तो बहुत अच्छे हैं, महारोज ने तारीफी लहजे में बोली। मेरी बात का मतलब था कल को ऐसा हो सकता है, यामीन लाला और उनकी बीवी की लड़ाई भी हो सकती है तुम्हारी वजह से। फूफो की कॉल आई थी अम्मी को, वो रिश्ता ढूंढ रही हैं। इंशाल्लाह अब यामीन लाला की शादी करवाकर ही वो सुकून का सांस लेंगी, महारोश ने संजीदा अंदाज में उसको समझाना चाहा। और फूफो तो आज से 10 साल पहले से यामीन लाला के लिए रिश्ता तलाश कर रही है, इसमें कौन सी नई बात है? महारोज ने नाक से मक्खी उड़ाई। तो तुम चाहती ही नहीं यामीन लाला की शादी हो, महारोश अपने माथे से पट्टी हटाती उससे नफी में सिर हिलाकर बोली। मैं क्यों ऐसा चाहूंगी, महारोज ने मुंह बनाया। तो तुम्हें पता, महारोश इतना कहती बेड से उठने लगी। तुम्हारे लिए खाने का कुछ लाऊं, महारोज ने पूछा तो वो ठिठक कर उसको देखने लगी। खैर है, आज बड़ी मेरी खिदमत कर रही हो, महारोश ने मशकूक नजरों से उसको देखा। अस्वाब की नीयत से कर रही हूँ, कहते हैं बीमार का ख्याल करने से अल्लाह बड़ा सवाब देता है, महारोज ने बताया। तो महारोश का मुंह हैरत की ज्यादती से खुल गया। सीरियसली ये तुम सवाब की नीयत से कर रही थी? महारोश का दिल चाहा वो उसका सिर फाड़ दे। हाँ, तुम क्या समझी? मेरे अंदर तुम्हारे लिए मोहब्बतों का सैलाब उमड़ रहा है, तुमने कब आम बहनों की तरह मेरी सिवा की है जो मुझसे ये उम्मीदें वाबस्ता कर रही हो, महारोज मुंह के जाविये बिगाड़ कर बोली। तो महारोश ने पास पड़ा कुशन उठाकर उसके मुंह पर दे मारा। हमरो यहाँ, महारोश दांप कर कहती वॉशरूम में चली गई। अब लाई का तो जमाना ही नहीं, महारोज वॉशरूम के बंद दरवाजे को देखती अफसोस से बड़बड़ाई। बहारे की सुबह आंख खुली तो अपने पास दाऊद को देखकर वो हैरत से उसको देखने लगी। उसको लगा वो कोई ख्वाब देख रही है, भला वो यहाँ कैसे हो सकता था? कैसी हो? दाऊद ने खूबसूरत मुस्कुराहट से पूछा। तो बहारे जल्दी से उठ बैठी। ख्वाब सच में है, कब आए और मुझे जगाया क्यों नहीं, और यहाँ क्या करे हैं? बहारे बेयकीन नजरों से उसको देखती एक के बाद एक सवाल करने लगी। तो दाऊद हंस पड़ा। सांस तो लो पहले, मैं कुछ देर पहले आया था तो पता चला तुम सो रही हो, तभी तुम्हें जगाने की नीयत से आया था, मगर तुम्हें पुरसुकून सोता देख कर जगाने की हिम्मत नहीं हुई, दाऊद ने तफसील से बताया। अब तो वापस नहीं जाएंगे ना? मुझे डर लगता है, बहारे उम्मीद भरी नजरों से उसको देखकर बोली। तो दाऊद को मलाल हुआ जिसने साथ देने के लिए निकाह तो कर लिया था मगर फिर अपनी जिम्मेदारी से गाफिल हो गया था। और मैं अब यहीं रहूंगा और तुम दुआ करना मैं जो भी पेपर्स दूँ उसमें पास हो जाओ, फिर पता है उसमें क्या होगा। दाऊद नरमी से उसका हाथ पकड़कर अपने हाथ में लेता बताने के बाद उससे पूछने लगा। क्या होगा? बहारे ने तजस्सुस से पूछा। मुझे बहुत बहुत अच्छी जॉब मिलेगी, उससे ये होगा मैं अपना ट्रांसफ़र यहाँ कराची में करवा सकता हूँ, फिर मैं कहीं और नहीं जा सकता। तो दाऊद ने बताया। तो बहारे की आंखों में चमक आई। कौन सी जॉब होगी आपको और कब मिलेगी? बहारे ने बेचैनी से पूछा। तो उसकी बेचैनी देखकर दाऊद एक बार फिर मुस्कुरा दिया। एंट्री टेस्ट पास करनी है, उसकी तैयारी करूँगा, फिर मुकाबले के इम्तिहान होंगे जिसमें अगर पास हो गया तो मुझे एसपी की जॉब मिल जाएगी, दाऊद ने बताया। मतलब पुलिस वाले? बहारे के मुंह के जाविये खराब हो गए। हाँ, क्यों? क्या तुम्हें वो अच्छे नहीं लगते? लड़कियों के तो क्रश होते हैं, दाऊद उसका चेहरा देखकर अंदाजा लगाकर बोला। और मेरा तो कभी पुलिस वाला क्रश नहीं बना, वो तो बेईमान होते हैं, रिश्वतखोर। बहारे ने पुलिस वालों का नक्शा बताया। तो दाऊद का मुंह खुल गया उसके ख्यालात जानकर। सब एक जैसे नहीं होते, कुछ ईमानदार भी होते हैं, मैं बनकर दिखाऊंगा, दाऊद उसका गाल सहलाकर बोला। और मुझे नहीं होते ये पसंद, बहारे अपनी बात पर बजिद थी। अच्छा छोड़ो इन बातों को, तैयार हो जाओ, हम बाहर जाएंगे, दाऊद ने बातों का रुख बदला। वो बाहर कहाँ? बहारे ने जानना चाहा। घूमने फिरने, नाश्ता, लंच, डिनर सब बाहर करेंगे, लॉन्ग ड्राइव के बाद तुम्हारी शॉपिंग करनी है, फिर तो हम दोनों मसरूफ हो जाएंगे क्योंकि तुम्हारी एडमिशन का भी मैंने पक्का बंदोबस्त कर लिया है, दाऊद उसको बेड से खड़ा करता बताने लगा।
क्या वाकई? बहारे बस अपनी एडमिशन का जानकर पुरजोश हुई। और बिल्कुल वाकई, अब 5 मिनट है तुम्हारे पास, जल्दी से बाहर आ जाओ, मैं इंतज़ार कर रहा हूँ। दाऊद ने अजलत दिखाई। और 5 मिनट कम नहीं, बहारे ने कहा, और बहुत ज़्यादा है, क्योंकि तुमने बस मुंह धोना है, इसलिए जल्दी करो, दाऊद ने कहा। तो वो मुंह बनाती वॉशरूम में जाने लगी। दाऊद उसके तासुरात से महफूज होता खुद कमरे से बाहर निकल गया। पार्ट 2। ये गाड़ी किसकी है? बहारे दाऊद के साथ बाहर आती गाड़ी को देखकर हैरान होती दाऊद से पूछने लगी। और मैं तो गरीब आदमी हूँ, इसलिए दोस्त से गाड़ी ली है। दाऊद मिस्कीन शक्ल बनाए बताने लगा। तो क्या ज़रूरत है बाहर जाकर फजूल खर्ची करने की? मैं अच्छा सा घर में कुछ पका लूँगी। बहारे ने अपनी खिदमत पेश की। शॉपिंग वगैरह के लिए तो बाहर जाना पड़ेगा ना, फिर तुम्हारी किताबें भी खरीदनी हैं। दाऊद ने वजह बयान की। शॉपिंग की क्या ज़रूरत, मेरे पास सब कुछ है, बहारे ने बताया। अब बातें मत करो, गाड़ी में बैठो। दाऊद उसके लिए फ्रंट सीट खोलता बोला। आपके पैसे ज़ाया हो जाएंगे, बहारे ने कहा। तो दाऊद खुद को गरीब आदमी बोलकर पछताया। और दूसरे आ जाएंगे, दाऊद ने मुस्कुराहट से कहा। कैसे आएंगे? बहारे ने पूछा। यार बहारे, मैंने मजाक किया था, नहीं हूँ मैं गरीब आदमी, तुम गाड़ी में बैठो अब प्लीज़, दाऊद जंगलाकर बताने लगा। वो झूठ बोलने से अल्लाह गुनाह देता है। बहारे गाड़ी में बैठती उसको बताने लगी। अगली बार ख्याल करूँगा। दाऊद खुद ड्राइविंग सीट पर आता उस पर बैठकर बोला। आपके घर में कौन कौन है? बहारे उसकी तरफ अपना रुख के इश्तियाक भरे लहजे में पूछने लगी। जॉइंट फैमिली सिस्टम है, दाऊद ने बताया। अच्छा, तो आपके भाई बहन कितने हैं? बहारे ने दूसरा सवाल किया। एक मैं हूँ और दूसरी मेरी बड़ी आपी है, बाबा साईं गांव के सरपंच हैं, दाऊद ने जवाब दिया। सख्त गिर होंगे फिर आपके बाबा, बहारे ने अंदाज़ा लगाया। हाँ, पल में तोला, पल में माशा, दाऊद ने मुस्कुराकर बताया। और गांव में खून गारत आम बात होती है ना, मैंने सुना है वहाँ के लोग बहुत जालिम होते हैं। वो बहारे की बात पर दाऊद ने मुतज़्ज़ब नज़रों से उसको देखा। ऐसा नहीं है, दाऊद ने नरमी से कहा। आप सैद है ना? बहारे ने पूछा तो दाऊद ने सिर असबात में हिलाया। ख़ानदान के बाहर शादियाँ नहीं होती होंगी फिर? बहारे ने पूछा तो दाऊद चाहकर भी उसको ये नहीं बताया पाया कि वो खुद मंगनी शुदा है। तुम अपने बारे में बताओ, खाने में क्या पसंद है? दाऊद ने खूबसूरत तरीके से बात का रुख बदला, जिस पर बहारे ने उससे कोई और सवाल नहीं पूछा था, बस उसके सवालों के जवाब देने लगी।